بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته आप सबको खुश आमदीद। आज QC7 का सेशन सूरह तौहा का तदब्बुर, इससे हम क्या लेसन्स सीखते हैं, क्या मजामीन डिस्कस हुए हैं, अपनी ज़िंदगी में हम कैसे ला सकते हैं। आज के सेशन को कंडक्ट करने का जो तरीक़ाकार है वो हम इस तरह करेंगे कि मैं ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन दूंगा कि किस अंदाज में हमने इस पर तदब्बुर करना है। तदब्बुर हमने करना है इनके मेन जो मजामीन है उनको सामने रखते हुए, तो मजामीन का भी जिक्र हो जाएगा और हम उनको टॉपिक्स के लिहाज से तदब्बुर करेंगे, अगरचे वो आयात आगे पीछे भी आई हों। तो इस क्लैरिटी के साथ मैं शुरू करना चाहता हूँ with जो मेन टॉपिक्स जिनको मैं एड्रेस कर रहा हूँ। इफ आई लेफ्ट आउट समथिंग तो आप डेफिनेटली ऐड कर सकते हैं। जब हम एक सेक्शन कंप्लीट करेंगे तो उस एक सेक्शन पर हम डिस्कशन और तदब्बुर करेंगे। अब एक सेक्शन मैंने डिवाइड किया है इस सूरह को, 1, 2, 3, 4, 5, बेसिकली 5 डिफरेंट सेक्शंस में, 6 भी हो सकते हैं बट 5 और 6, बट दिस इज हाउ यू डिवाइड। मैंने जो डिवाइड किया मैं आपके साथ शेयर करता हूं। मैंने एक टॉपिक रखा है कि कुरान के तंजील के मुतालिक आयात। अच्छा, एक तो ओवरऑल भी है, वी विल स्टार्ट विद ओवरऑल, लेकिन पहले मैं वो 5 या 6 आपके सामने रखता हूँ टॉपिक से क्लासिफिकेशन। पहली क्लासिफिकेशन है कुरान की तंजील, वो आयात जिनमें कुरान के मुतल्लिक बताया गया कि वो जिक्र है या वो किन लोगों के लिए जिक्र नसीहत बनता है। और डेफिनेटली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा गया कि आपके लिए इसलिए नहीं है कि आप इससे सख्ती या मुशक्कत में पड़े। तो कुरान के मुतल्लिक काफ़ी आयात हैं, वही के मुतल्लिक भी हैं और कैसे हमें इम्पैक्ट करता है, जिक्र का माना क्या लिया गया है, सो ऑन। तो एक तो ये अंदाज, एक ये टॉपिक है। एक टॉपिक है अल्लाह ताला की सिफात, कुदरत और तौहीद का जिक्र, और वो कैसे हर टॉपिक के साथ अटैच्ड आता है। तीसरा जो मेन टॉपिक है वो मूसा अलैहिस्सलाम का पूरा किस्सा, मूसा और इब्लीस का, तकरीबन ये 88 आयात पर मुश्तमिल है और इकट्ठा एक सेक्शन में आया है, आयत नंबर 9 से लेके आयत नंबर 97 तक। जबकि कुरान से मुतालिक जो आयात मैंने क्लासिफाई की 1 to 8, फिर आयत नंबर 99 to 100, 113, 114 और फिर आयत नंबर 124 to 127 और 133। इसी तरह अल्लाह ताला की सिफात बिखरी हुई हैं, मुख्तलिफ आयात में हैं और वो ओवरलैप भी करती हैं। मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा आपको आपसे जिक्र कर दिया। फिर एक है अहवाल अल क़यामत। आप ये कहें कि दस जो क़यामत के मुतालिक जो अहवाल जिनका जिक्र किया गया है कि पहाड़ कैसे होंगे, शफात के मुतालिक, नेकी करने वालों के साथ क्या होगा, ये आयत नंबर 99 से 123 एक ग्रुप है। फिर आदम अलैहिस्सलाम का किस्सा और इब्लीस, ये ग्रुप है आयत नंबर 115 से 126 तक। उसके अलावा एक टॉपिक इन जनरल भी है, पिछली कौमों का जिक्र, आयत इतनी ज़्यादा उस पर नहीं है लेकिन इम्पैक्ट ओवरऑल आयत में मौजूद है। फिर एक आखिरी टॉपिक जो मैंने असेस किया वो ये किया कि सबर और नमाज का तज़करा किन आयत में है और हमें
इस पर्टिकुलर टॉपिक पे काफी हमारे लिए लेसन्स हैं टू रिफ्लेक्ट अपॉन, आयात नंबर 131 से लेकर 135 टुवर्ड्स द एंड। ये एक अंदाज है हमारा तदब्बुर का। एक अंदाज ये है कि मुख्तलिफ अल्फाज को हम देखें कैसे इस्तेमाल हुए हैं। मसलन इल्म आयत नंबर 98 में यूज हुआ, 111 में, 114 में, ये क्या माने दे रहा है। जिक्रा बहुत जगहों पर इस्तेमाल हुआ, औहैना या वही किस माने में इस्तेमाल हो रही है। तो ये तो थे हमारे टॉपिक्स। ओवरऑल अगर मैं इसको डिस्कस करना चाहूं, द इम्पैक्ट, जो पहला इम्पैक्ट पड़ता है हम पे वो ये है कि सूरह को सुने तो देर इज अ सूदनेस इन इट, एक प्लीजिंग इफेक्ट है, एक दिल को लगता है कि बार बार इसको सुना जाए। यानी जो चुनाव अल्फाज का है, खासकर इसकी एंडिंग्स जो है, उनमें एक अपनाइयत और एक एक फीलिंग है कि यू आर अटैच्ड टू द क्रिएटर। तो ये एक फीलिंग जो है, इसका तदब्बर पॉइंट ऑफ व्यू से वन कैन अंडरस्टैंड कि इट क्रिएट्स अ बॉन्ड, अ वेरी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड विद द सूरा एंड विद हर क्रिएटर। और ऑब्वियसली उसका जो इजाज है वो अरबी के कलमात जिस अंदाज में अल्लाह ताला ने उनको बयान किया है वो हमें इम्पैक्ट करते हैं और हम रिफ्लेक्ट करते हैं। सेकेंड एस्पेक्ट सूरा का हम देखना चाहते हैं इसका बैकग्राउंड। बैकग्राउंड से मुराद यह, ये कब नाजिल हुई, किन हालात में नाजिल हुई, और जो पहले इसके रेसिपिएंट थे ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और चंद लोग जो उस वक्त तक ईमान लाए थे उन पर क्या था, तो उसको देख लेते हैं। ये नजूल का वो पीरियड है जिसको हम कहेंगे कि प्रॉफिटहुड के बिगिनिंग, यानी जब नबी सल्लम नबी बने, विच वॉज अबाउट 609 या 610 आप कह लें सीई, उसके तकरीबन 6 साल बाद ये सूरह नाजिल हुई, 616 617 भी कहा जाता है, और इतने सालों के बाद 622 में तकरीबन हिजरत हुई। तो राइट इन द मिडल ये सूरह नाजिल हुई। और ये कौन सा पीरियड था, ये वो पीरियड था जबकि मुसलमान पे एक जो जुल्म था जो उन पे कुरैश कर रहे थे, एक तो उनकी बात ना मानकर और उन पे जुल्म सितम भी हो रहा था कि अक्सर जितने भी ईमान लाए थे उसमें से बेशतर लोग हिजरत कर चुके थे टुवर्ड्स हबशा। तो ये सूरा उसी वक्त नाजिल हुई, अराउंड द सेम टाइम में सूरा मरियम की नाजिल हो चुकी थी, तकरीबन 616-617 में। यानी ये वो टाइम है जिस वक्त कुरैश की सख्तियां जो है ना फ्रॉम वर्बल अब्यूज टू फिजिकल अब्यूज शुरू हो चुकी थी। वो कैसे पता चलता है, अगर आप हिस्टोरिकली देखें तो एक तो ये वही टाइम है जिस अराउंड व्हाट हजरत उमर रज़ियल्लाहु ने इस्लाम कबूल किया। एक रिवायत है जिसके बारे में सनद तो नहीं है लेकिन बहुत मशहूर रिवायत है कि ये सूरह तहा की आयात थी जो उनकी बहन तलावत कर रही थी, जो जब हजरत उमर वहां पर आए और वो जो वाकया पेश आया, सो ये उस वक्त तक रिवील हो चुकी थी। तो हजरत उमर लाए थे इस्लाम आई थिंक 616 में, तो राइट अबाउट देन ये सूरह नाजिल हुई है अप्रोक्सीमेटली। प्लस अगर आप देखें तो इसके बाद जो हालात हैं वो ज्यादा मुश्किल हो गए थे, बल्कि ये वो साल है जब बायकॉट हुआ था 616-617 में, जब बनु मकसूम और बनु अब्द शम्स ने, कुरैश के ट्राइब्स थे, उन्होंने बायकॉट किया। बायकॉट क्या था, ना इनके साथ इकोनॉमिक डीलिंग करनी है ना सोशल डीलिंग करनी है। 3 साल तक रहा, इट डिड नॉट रियली वर्क आउट, लेकिन फिर भी ऐसा टाइम था जहां पे मुश्किलात थी। तो और उसके बाद इसके फौरी बाद मुश्किलात का बड़ा इजाफा हुआ 618 में, 618 में या खदीजा रदियल्लाहु अन्हा पास्ट अवे, अबू तालिब पास्ट अवे राइट आफ्टर दैट, तो सारी प्रोटेक्शन ख़त्म हो गई। इससे पहले वो ताइफ भी जा चुके थे और ताइफ से भी कोई उनको प्रोटेक्शन नहीं मिली थी। मेराज कम्स इन 620 और फिर 622 में हिजरा है। तो इस पूरे तनाजुर में देखें तो ये राइट उस वक्त जिस वक्त एक उन पे तकलीफों का अंबार था, तो ये तसल्ली
دینے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آپ کہہ سکتے ہیں, یہ جب نازل ہوئی تو اٹ واز اے فیلنگ آف ریلیف. اچھا ایک اور بھی بات ذہن میں رکھیں کہ اس سے پہلے جو صورتیں نازل ہو چکی تھیں, جو میں آرڈر ریولیشن دیکھ رہا ہوں تو اس کے بارے میں کنفرم تو نہیں ہے, لیکن اپروکسیمیٹلی کہا جاتا ہے یہ 45 نمبر ہے ان ٹرمز آف ریولیشن. اس سے پہلے جو صورتیں نازل ہوئی تھیں اکثر وہ تھیں جو کہ تیسویں پارے کی ہیں, اور جو تیسویں پارے کی نہیں ہیں ان میں جو نازل ہو چکی تھی سورت القلم, سورت المزمل تو شروع میں ہوئی تھی, سورت المزمل, سورت المدثر یہ تو شروع کی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس سے پہلے ہوئی ہیں سورہ مریم, اس سے پہلے سورہ فاطر, سورہ الفرقان, سورہ یاسین, سورہ الجن, سورہ الاعراف, سورہ صاد اور قاف بھی پہلے نازل ہو چکی تھی. تمام صورتیں یعنی یہ وہ ایریا ہے جہاں پہ مکی صورتوں کا یہ اکٹھا ایک میسج ہے, پیغام ہے. تو اس کو ہم بیک گراؤنڈ میں رکھ کر دیکھتے ہیں کہ ان آیات سے ہم کیا سیکھتے ہیں. دس واز فرسٹ پارٹ. آئیے اب ہم چلتے ہیں پہلی 8 آیات پر. تو ان کو پہلے ہم سن لیتے ہیں 8 آیات کو, اور پھر ہم آیت نمبر 9900, 113, 114 اور ان آیات کو دیکھتے ہیں جہاں پہ قرآن کا یا ذکر کا مینشن ہے. آر یو آل وتھ می؟ جی سر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. طہ, ما انزلنا علیک القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. ان آیات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اپنا ہینڈ ریز کر کے شیئر کریں کہ ہمارے لیے کیا اس میں تدبر کا پوائنٹ ملتا ہے, بجائے اس کے کہ میں ہی کنورسیشن کروں. آپ اگر کوئی ایڈ, جس سسٹر انیس فاطمہ, پہلی 8 آیات سے کیا سمجھ میں آتی ہے؟ اچھا سر, ایک تو میں لیٹر ان دا ڈسکشن میں اپنا ایک فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس ود سورہ طہٰ شیئر کرنا چاہتی ہوں, جو میں نے جب پوری سورہ پڑھی اور ان عربک دا وے یو ہیو ٹاٹ اس کہ ہم خود رننگ پڑھیں, اس کو ہم میں کیسے انڈرسٹینڈ کیا اس کو, وہ میں شیئر کرنا چاہوں گی آپ لوگوں کے ساتھ. اچھا, اور وہ مے بی لیٹر ان ڈسکشن. اور ابھی کی جو آیات ہیں سر, جیسے آپ نے خود ہی اس آیت سے, ان آیات میں سے کوشچن کیا تھا لتشقا کے بارے میں, کہ قرآن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ایڈریس کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آپ کی طرف یہ قرآن اس لیے نہیں بھیجا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں. تو اس پہ میں سوچ رہی تھی کہ اس کی کیا دلیل ہے. آگے ایک اور جگہ پہ بھی یہ تشقا کا ورڈ آیا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی, سوری حضرت آدم علیہ السلام کو جب جنت میں رہنے کے لیے کہا تھا اور کہا تھا کہ تمہارا دشمن ہے, اس کی بات نہیں سننا ورنہ تم مشقت میں پڑ جاؤ گے. تو میں اس پہ سوچ رہی تھی کہ مشقت کو کیسے ڈیفائن کریں. تو مشقت ہوتی ہے کہ جب انسان کسی ہارڈ ورک کو اپنے اوپر لیتا ہے ایز اے ہارڈ ورک, اور اس کو ایز اے پنشمنٹ جب اس کو تصور کرتا ہے, تو وہ جو ہے وہ زیادہ برڈن سم ہوتی ہے. دس ہیز ٹو ڈو اے لاٹ ود دا سائیکی آف اے ہیومن بینگ, جو میں سمجھ پائی ہوں سر. میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں, آپ مجھے پلیز کریکٹ کر دیجیے گا کہ اگر ایسا مطلب ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. تو مطلب جب قرآن کو obviously it was a great burden, بہت بڑی ایک ذمہ داری تھی, تو اس ذمہ داری کو اگر
एक चैलेंज लेके खुशी खुशी अगर आगे बढ़ा जाए तो वो तश्ता मतलब ये कि वो मुशक्कत नहीं लगेगी. जैसे फॉर एग्जांपल मैं सर एग्जांपल देती हूँ कि अगर कोई कहे कि तुम इस सजा के तौर पे कहे कि तुमने ये काम किया है, अब तुम इस पहाड़ पे दौड़ के चढ़ो ऊपर, तो वो उसको सजा ही लेगा और उसको कितनी तकलीफ होगी उस चीज से, मुशक्कत महसूस होगी. लेकिन अगर कोई ये कहे कि शाबाश तुमने बहुत अच्छा काम किया, तुम इस पहाड़ पे चढ़ जाओ, पहाड़ के ऊपर तुम्हारे लिए बहुत सारे इनामात रखे हैं, तो उसके चढ़ने का अंदाज में जो वो मुशक्कत फील करेगा वो चीज जो है वो एक बिल्कुल डिफरेंट एक पर्सपेक्टिव से जाएगा और उसकी मुशक्कत का लेवल. तो प्रॉब्ली शायद अल्लाह सुब्हानहु ताला इस सेंस में इसको ले रहे हैं कि जैसे जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने सिलेक्ट किया तो एक बहुत बड़ा बर्डन उनके ऊपर आया जो वो करने, जैसे इसी में हमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से स्टोरी शुरू हो रही है, इसी से बात शुरू हो रही है कि अल्लाह ताला ने उनको चुना कि फिरौन के पास. इट वॉज अ ग्रेट great job, it was a very difficult job for Musa alayhi salam to do. So usi ki example ke Allah se madad mangi unhone aur phir unhone as a challenge liya, unka vision change ho gaya, unka perspective change ho gaya. To probably ye hame bhi sikhaya ja raha hai ke jo Allah ki raah mein jihad hai usko reward ke liye karna hai apna perspective change karke. Agreed. Dr. Fauzia, aap add karna chahti hain kuch? जी सर, मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहती हूँ अगर आप इजाजत दें तो. हम सिर्फ तदब्बुर का पॉइंट के लिए बात करेंगे. हाँ, तो वही बात कर रहे हैं ना, और आप कौन सी समझ रहे हैं? जी तो ये मैंने डॉक्टर इशरार साहब को भी सुना है इसमें, और लुत्फुर रहमान साहब को भी मैंने इसमें पढ़ा, और उसमें तो इसका ये जो हमेशा से कुरान का ये असलूब रहा है कि जो अहम मजामीन होते हैं जिसके बारे में सूरत में बात की जा रही होती है तो वो सूरत के शुरू में बयान कर दिए जाते हैं और फिर सूरत के आखिर में उन अहम मजामीन का जिक्र होता है. तो ये सूरत शुरू हो रही है कि हमने ये कुरान इसलिए नाजिल नहीं किया कि आप मुशक्कत में पढ़े. तो लेतशका के दो मानी सामने आए, एक शीन काफ काफ से शक्का जिसका मतलब है नाकाम और नामराद होना, और एक है शकिया यशका जिसका यह कि तुम मुशक्कत में पड़ जाओ. तो असल में यहाँ पे खुशखबरी दी जा रही है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि आप पर जो जिम्मेदारी डाली कि ये कुरान पहुंचाने की, तो आप इसमें जरूर कामयाब होंगे और आप अपने आप को इस कदर मुशक्कत में ना डाले जिसको हदायत मिलनी है, जिसके अंदर ये इस्तेदाद है कि वो हदायत कबूल करे, जिसके अंदर ये खशियत होगी कि वो अल्लाह के कलाम को सुन के उसके अंदर डर पैदा हो और वो अल्लाह पे ईमान लाए, तो वो जरूर आएगा, वो कबूल करेगा इस चीज को. तो इसलिए आप अपने आप को, ये हम आयात भी शायद पढ़ आए हैं कि आप अपने आप को हलाकत में ना डालें कि आप क्या अपने आप को हलाक ही कर लेंगे कि अगर कोई हदायत नहीं लेता तो आपका काम सिर्फ पहुंचा देना है. तो इतनी ज्यादा अपने ऊपर वो मत करें, मुश्किल महसूस करें कि मतलब है जरूर ये सब ले आएंगे या कबूल कर लेंगे इसको. ये तो एक नेमत है जो कि अल्लाह की तरफ से नाजिल हुई है, और जिसमें इस नेमत को कबूल करने की इस्तेदाद होगी वो जरूर इस नेमत को कबूल करेगा. तो फिर आगे वो अल्लाह ताला की ये मतलब है, ये मेन मजमून है जो स्टार्ट हो रहा है यहाँ से. तो आगे फिर जब हम चलेंगे तो फिर आगे ये है कि फिर वो अल्लाह की अजमत का बयान, सिफात का है इसमें, कुरान की अजमत भी आ जाती है, अल्लाह की सिफात का बयान है कि अल्लाह की रहमत और उसकी हाकमियत और उसके इल्लाह वाहिद होने का तज़किरा है. तो और अल्लाह का इलम मुहीत है ये सब चीजों पे, यानी कोई मखलूक अल्लाह के इलम को चैलेंज नहीं कर सकती, मखलूक का इलम अल्लाह के इलम को चैलेंज नहीं कर सकता. तो बाकी ये है कि सारे सिफाती नाम अल्लाह ताला के हैं, क्योंकि वो सिर्रा कहते हैं जो आपके सीनों में पोशीदा है, दिल में पोशीदा होता है वो इलम, वो भी अल्लाह जानता है. और अख्फा कहते हैं उस इलम को जो कि गैब का इलम है, जो कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के मतलब है. सिर्रा और अख्फा ये दोनों ये जो बयान हुए हैं, फैन हु आलम और सिर्रा वख्फा, तो ये इसका बयान है. बस फिलहाल इतना ही.
बिल्कुल बिल्कुल सही है। मैं रीइंफोर्स कर देता हूँ जो डॉक्टर फौजिया ने जो बात की रिगार्डिंग द वर्ड तशका, कि इसको दोनों अंदाज में लिया जाता है कि एक तो आप मुशक्कत में ना पड़े, आपको तसल्ली दी जा रही है, और दूसरा ये कि आप नाकाम नहीं होंगे। और जाहिर बात है वो नाकाम नहीं हुए, तो ये उस इस लिहाज से खुशखबरी भी है। इधर वे दीज आर द टू इंटरप्रिटेशन ऑफ तफासीर। सिस्टर सीमा, आप कुछ ऐड करना चाहेंगी? जी सर, बस मैं चाहूंगी कि हम तस्किरतन पे भी थोड़ी सी बात कर लें कि जी। जो तस्किरा ये याद दहानी है, यानी ये करेक्ट कुरान जो है ये कोई ऐसी नई बात नहीं है, ये हमारी फितरत के अंदर ये गाइडेंस मौजूद है। अल्लाह ताला ने अलस्तु बिरब्बिकुम का हम अहद कर चुके हैं, और याद दहानी उस चीज की कराई जाती है जो इंसान के अंदर मौजूद होती है मगर वो वक्ती तौर पे भूला हुआ होता है। तो और फिर राइट। जो ये आपका एक पॉइंट है कि आपके ख्याल में ये वो है फितरत वाली बात है। जी ये फितरत ओके वाली, तो इस फितरत के तहत हम चलेंगे तो हम फिर तशका में नहीं पड़ेंगे, बल्कि ये सहल रास्ता है। बज़ाहिर आपको फिजिकली शायद प्रॉब्लम हो, लेकिन सुकून आपको यहीं से मिलेगी, रफत आपको यहीं से मिलेगी। ये आपकी अपनी चीजें, और जो निशानियां आपको दी जा रही हैं वो भी कहीं बाहर से नहीं, आपके सामने मौजूद हैं, और वो रहमान है जिसकी तरफ से आया, तो शकावत नहीं हो सकती इसमें तस्खीर से। राइट करेक्ट गुड पॉइंट। सिस्टर फाइजा, आपका कोई पॉइंट एडिशनल? जी सर, दो चीजें सर, ये नसीहत की जैसे बात हुई ना, तो ये कंडीशनल है ना कि जिस पे खशियत होगी उसके लिए नसीहत है, हर एक को नहीं मिलेगी। करेक्ट। ये भी इस और पॉइंट पे मैं दूसरी अभी सर बात कि कर रहा हूँ। जी। दुनिया में भी जो बुक्स होती है ना, वो अपने राइटर की वजह से उनकी अहमियत होती है। आगे अल्लाह ताला ने बताया कि जिसे नाजिल किया वो कौन है, तंजील मिम्मन खलकल अर्ज़ व समावात की, फिर अल्लाह ताला की आगे सिफात, ये मामूली बुक नहीं है उसके, जिसने बजाय उसकी फिर सिफात आगे बयान हुई है। तो ये दो चीजें सर मैं ऐड करना चाहती करेक्ट करेक्ट। मैं इसको सम अप कर देता हूँ। परफेक्ट। यही पॉइंट्स मैंने लिखे हुए थे कि इसमें दो चीजें हैं। एक तो ये है कि कुरान को बताया गया कि ये, और अब जब हम तक पहुंच रहा है, हम पे नाजल तो नहीं और हम तक पहुंच रहा है, तो अगर हम इसको इसकी इंपॉर्टेंस समझेंगे, ये अलाई का वर्ड यूज हुआ है आला जिम्मेदारी के लिए। देखिए इलाई का भी हो सकता था, इला से, ये आला से हुआ है, तो इसमें जिम्मेदारी शामिल है। जब वो जिम्मेदारी आप निभाने की कोशिश करेंगे तो मुश्किल आएगी, उस मुश्किल आएगी हमारे लिए वो नसीहत है, तस्किरा है। लेकिन जैसे सिस्टर फायजा ने कहा कि जब आप में खशियत होगी, अब ये जो यक्षा की बात हो रही है, इस चीज का डर। अब मैं क्वेश्चन भी साथ साथ आपसे पूछूंगा ताकि हम उसको रिफ्लेक्ट करें, यानी ये उसके लिए तस्किरा है, लिमा यक्षा, तो वो डरे वो किस चीज से डरे? एनीबॉडी हाथ खड़ा करके, वो किस बात से डरेगा कि कुरान उसके लिए नसीहत बन जाए? जी डॉक्टर फौजिया। सर, के वो फिर अजाब का वबाल पड़ेगा, अल्लाह के अजाब का वबाल पड़ेगा उसके ऊपर, अगर उसको ये समझ आ जाए कि मतलब है मुझे इसका अजाब भी मिलेगा अगर मैंने इसको कबूल ना किया, तो वो जरूर कबूल करेगा। जी, इनडायरेक्टली बात ये हुई कि वो अगर उसके अंजाम के बारे में सोचेगा तो फिर उसका उसको अंजाम का डर हो सकता है कि अगर मैंने इसके मुताबिक ना अमल किया तो मुझ पर अजाब आ सकता है, तो उसका ये खौफ है कि ना करने से अजाब आ। परफेक्ट। तो ये हमने कंप्लीट किया। अच्छा, एक और बात है जो कि डॉक्टर सिस्टर फायजा ने भी की कि देखिए फौरी ये बताने के बाद कि कुरान जो है ये तस्किरा है, ये तंजील किसने किया है, किसका कलाम है, तो कलाम की इम्पोर्टेंस उसके ऑथर से पता चलती है। तो अब तारीफ उसके ऑथर की जा रही है, किस लिए की जा रही है, ताकि कुरान की अजमत बयान की जाए। तो ये तमाम तारीफें जो अल्लाह ताला बता रहे हैं, जिसने नाजिल किया है वो तो पूरे कायनात को कंट्रोल करने वाला है, उसका इल्म रखने वाला है और हर चीज का जानने वाला है, तो जाहिर उसी की तरफ से अगर किताब आई है तो फिर हमें उसको एब्जॉर्ब करना चाहिए। आइए चलते हैं अगली आयात पर, आयत नंबर 99। जिस डॉक्टर अक्षंदा जरूर बताइए आप। अस्सलाम वालेकुम जी सर, वो वालेकुम तो बहुत सलाम। अच्छा सम अप हो गया, सबने माशाल्लाह बहुत अच्छे व्यू दिए अपने। मैंने सिर्फ एक बात बतानी थी कि मैंने एक चीज नोट की कि जहां पर भी
ایسی بات آ رہی ہوتی ہے کہ اس زمانے میں جس وقت یہ نازل ہوئی تھی صورتیں, تو حق کو قبول کرنے کی اسپیڈ بہت کم تھی, کم کم لوگ اس طرف آ رہے تھے. تو اس سچویشن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت پریشان ہوتے تھے, اور اسی وجہ سے بہت ساری آیات جو ہیں ان کا اسی قسم کا مفہوم بنتا ہے, جس میں ان کو تسلی دی جا رہی ہوتی ہے. سورہ کہف میں بھی ہے نا کہ اپنے آپ کو کیا ہلاک کر ڈالو گے ان کے وہ کرنے میں, اس طرح دیگر اور صورتوں میں بھی, تو اس میں بھی اسی قسم کی تسلی جو ہے ان کو دی جا رہی ہے. تو خطاب جو ہے یہاں پہ مطلب براہ راست نبی کریم سے اور انڈائریکٹلی ان کے صحابہ کرام سے تسلی دینے کے. بالکل ایسے ہی ہے. تو آئیے اب ہم چلتے ہیں آیت نمبر 99, جو نیکسٹ میں نے کنیکشن ذکر کے بارے میں قرآن کے بارے میں. تو آیت نمبر 99 کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, کذالک نقص علیک من انباء ما قد سبق وقد آتیناک من لدن ذکرا. تو یہاں پر کس ذکر کی بات کی جا رہی ہے جو دیا گیا ہے؟ قرآن. تو نیکسٹ آیت میں من اعرض عنہ فانہ یحمل یوم القیامۃ وزرا خالدین فیہ وساء لہم یوم القیامۃ حملا. تو ان دو آیات کے بارے میں کوئی بات کرنا چاہے گا کہ کیا لیسن مل رہا ہے فرام دا پوائنٹ آف ویو آف ذکر یا قرآن؟ چل اس کو بریفلی میں ایڈ آن کر دیتا ہوں کہ قرآن جو ہے ایک ذمہ داری ہے کہ قرآن جب نازل کیا جائے جس تک پہنچے تو اس نے اس سے اعراض نہیں کرنا. تو یہ بہت سٹرونگ آیت ہے, ہم پر بھی اپلائی ہوتا ہے کہ من آرادہ انہو, جس نے اعراض کیا اس سے, کس سے؟ اس ذکر سے, یعنی اس قرآن سے. تو وہ یحملو یوم الق, وہ ایک بوجھ اٹھائے گا قیامت کے دن. تو اس سے کیا جی سسٹر سیما کیا سمجھ آئی؟ سر آپ اپنی بات کمپلیٹ کر لیں پھر میں بتا دوں گی, یا میں بیچ میں آؤں؟ نہیں بس اس کو اب ہم سم اپ ہی کر رہے ہیں. آئی جسٹ وانٹ ٹو موو آن. میں بھی اس میں مجھے وہ جو ہم نے سورہ بقرہ کے آخر وہ پہلے سپارے کے آخر میں جو آیتیں ہیں نا, کہ ہمارے کہ اس سے بڑھ کر ظالم کون جس کے پاس ایک شہادت موجود ہو اور وہ اس کو لوگ, تو ہماری تو دوہری ذمہ داری ہے کہ right. ہمارا اعراض جو ہے وہ اس طرح سے بھی ہے کہ ہمارے پاس یہ کتاب موجود ہے, ہم خود ہی اس کو نہیں سمجھ رہے تو ہم لوگوں تک کیسے پہنچائیں گے. اور ہماری تو وہ بات ہے نا کہ حق نے کی ہیں دوہری دوہری خدمتیں تیرے سے, خود تڑپنا ہی نہیں اوروں کو تڑپانا بھی ہے. تو ہمارے اعراض تو ہمیں ان کا بھی بوجھ اٹھانا پڑے گا جن تک یہ بات, جیسے کہ ہم سورہ فرقان میں بھی ہے کہ یہ میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا اور لوگوں تک نہیں پہنچایا. Right. تو we got the point کہ ہم نے اسے اعراض نہیں کرنا, ہمارے لیے لیسن ہے کہ ہم پر بھی ذمہ داری ہے. کریکٹ. جی ڈاکٹر فوزیا آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ جی سر یہی قرآن کی عظمت کا بیان ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مطلب ہے یہ سب سے اعلیٰ کلام ہے, اب تک جتنے بھی مطلب ہے صحیفے یا جو بھی نازل ہوئے یہ ان میں سب سے اعلیٰ ہے, کہ اس میں گزشتہ اقوام کی خبریں بھی ہیں, امور کی خبریں بھی, اور آئندہ آنے والے امور کی بارے میں بھی اطلاع دی جا رہی ہے آپ کو. اور اب اگر کوئی بندہ اس کے میری ہدایات سے یا میرے احکامات سے منہ موڑے گا یا کسی اور میں ہدایت تلاش کرے گا تو وہ گمراہ ہوگا اور وہ جہنم کی طرف جائے گا. تو پھر یہ کہا کہ اس طرح یہ بوجھ جو ہے مطلب ہے کہ قیامت کو وہ اپنا بوجھ اٹھائے گا اور اس میں ہی دب جائے گا, اور اس کے ساتھ یعنی اس کتاب کے ساتھ جو بھی کفر کرے وہ جہنمی ہے. رائٹ. جی سسٹر فائزہ. جی سر اس میں سر میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتی ہوں, جیسے اس آیت نمبر 100 میں نا من اعرض عنہ کہ جو اعراض کرے گا اس کے لیے قیامت کے دن وزر ہوگا نا بوجھ. لیکن سر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے پڑھ لیا تو ہمیں عمل کرنا پڑے گا, تو مشکل ہم اس کو پڑھتے ہیں پھر عمل کرنا, ہم اس سے ہم اعراض کرتے ہیں, حالانکہ بتایا تو الٹ جا رہا ہے نا کہ جو اعراض کرے گا اس کے لیے
فون آیا تھا کہ وہاں آزاد کشمیر میں کوئی الیکشن ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, کوئی گاڑیاں شاڑیاں کہہ رہا میں انتظار کر رہا ہوں بند ہے. اچھا چلیں آگے چلتے ہیں. کریکٹ, لیٹس موو آن ٹو نیکسٹ آیت جو امپورٹنٹ ہے قرآن کے نزول کے متعلق, وہ آیت نمبر 113. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ أَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا. تو اس سے کیا سبق ہمیں مل سکتا ہے فرام دی پرسپیکٹو آف قرآن کے نازل ہونے کے متعلق, عربی میں کیا فائدہ ہے اور صرفنا سے کیا مراد ہے اور یتقون کون ہے اور یحدثو سے کیا مراد ہے؟ جی سسٹر انیس فاطمہ. جی سر, اس میں عربی تو انیشلی جو فرسٹ ہینڈ ہے اس کی بات وہ یہ ہے کہ چونکہ جو فرسٹ مخاطب تھے, ڈائریکٹ جو مخاطب تھے وہ عربی زبان سے آشنا تھے, ان کی جو ہے وہ زبان بولنے والی جو تھی وہ عربی تھی, اس لیے عربی زبان میں مطلب فرسٹ ایکسپلینیشن تو اس کی یہی ہے کہ چونکہ ایڈریسی جو ہیں وہ عرب تھے تو اس لیے ان کو عربی زبان میں جو ہے قرآن کو نازل کیا. پھر اس میں پھیر پھیر کر کے بیان کی آیات کو کہ انسان جو ہے وہ تقویٰ اختیار کرے, پرہیزگار بنے یا اس سے نصیحت حاصل کرے. تو ہر کانسیپٹ کو جو ہے اس کے اندر ہر طرح سے تاکہ وہ سوٹ کر اس طرح سے جو کہ ہر ایک گروپ کو یا ہر شخص کی سمجھ کے مطابق, کچھ لوگ جو ہیں وہ خوف سے مطلب امپریس ہو جاتے ہیں, ڈر سے امپریس ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ انسینٹیو سے امپریس ہوتے ہیں. تو ہر طرح سے پھیر پھیر کے قرآن کی آیت بیان کی گئی ہیں تاکہ ہر طرح کے ٹائپ آف پیپل کو ایڈریس کر سکیں اور ان کو جو ہے وہ ہٹ کر سکیں, ان کو ان کی اس کو نا کیا میں ایکسپریس نہیں کر پا رہی ہوں سر, کہ ان کو مطلب ان کو انفلوئنس کر سکیں اور ان کو انوائٹ کر سکیں بہترین طریقے سے, جس طرح سے ہر گروپ آف پیپل کو ایڈریس کیا جا سکتا ہے. اور آپ جو کہنا چاہ رہی ہیں یہ کہ اگر اس سے لیسن لیا جائے تو تقویٰ ہم میں آئے گا, لعلہم یتقون, یہ اس کے انزال کا ہم فائدہ یہ ہے کہ اگر ہم اس کو جو پھیرے بار بار کے پھیر کے جو بتایا گیا ہے کہ اس کی وعیدیں, تو اگر اس کو ہم سمجھ لیں یا اس پہ غور کریں تو پھر ہم میں تقویٰ پیدا ہو سکتا ہے جسٹ بائی انڈرسٹینڈنگ دس. بہت امپورٹنٹ ہے. زیادہ وہ مطلب وہ کر رہی تھی, اسٹریس دے رہی تھی, وہ یہ تھا کہ اس کو ٹارگیٹ جو ہے نا, جو ٹارگیٹڈ پیپل ہیں جن جو ایڈریس کیے گئے اس کے تھرو, ان کو بھی ملحوظ رکھا ہوا ہے ساتھ کہ کس قسم کے لوگ ہیں جس کو پڑھیں گے آنے والی دنیا تک, آنے والی مطلب ابد تک جس نے پڑھنا ہے. یہ اس سے مراد لیا جا رہا ہے جو پچھلی قومیں گزر چکی ہیں ان کے حالات کے متعلق, اور پھر یحدثو لہم ذکرہ کا معنی جو نئی چیزیں بتائی گئی ہیں اس قرآن میں جو پچھلے قوموں کے متعلق نہیں تھیں, تو وہ بھی اس میں ایڈیشنل جو ہے نصیحت ہے اس قرآن میں. کریکٹ. تو نیکسٹ لیٹس موو آن ٹو دی موسٹ امپورٹنٹ, ویل کہنا میں نے آپ سوچتا کہ فیوریٹ آیات کون سی ہیں, تو دس از ون آف دا فیوریٹ آیات اور بھی ہیں, تو اس آیت کے متعلق جو ہے نا لیٹس اس کو سنتے ہیں پہلے اس آیت کو اور پھر اس کے متعلق بات کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فتعالى اللہ الملک الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل ان يقضى اليك وحیه وقل رب زدنی علما. جی اس پر کوئی کامنٹ کرنا چاہے گا؟ جی ڈاکٹر فوزیہ. جی سر, سر میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ جب یہ سورۃ طہٰ میں جوں جوں پڑھتی جا رہی ہوں تو بڑی ایک نئی نئی چیزیں جسے کہیں کہ سمجھ میں آ رہی ہیں یا ان پہ غور و فکر ہو رہا ہے, تو مجھے بڑی سملیرٹیز اس آیات میں اور ان کے مضامین میں سورہ بقرہ کے ساتھ محسوس ہوئی ہے بہت زیادہ. اور حالانکہ سورہ بقرہ مدنی ہے اور یہ مکی سورت ہے, لیکن بہت زیادہ اب یہاں پہ بھی یہ اللہ تعالیٰ کی صفات کا ذکر آ گیا ہے. وہاں پہ سورہ بقرہ میں آیت الکرسی میں یہ ذکر ہم جو ہے دیکھ چکے ہیں, پڑھ چکے ہیں. تو یہاں پہ کہہ رہے کہ فتح اللہ اور ملک الحق, یعنی اللہ تعالیٰ ہی بادشاہ حقیقی ہے
اور اس کا وعدہ حق ہے. یعنی یہ تعریف جو ہے اللہ تعالیٰ کے اس کے لیے ہو رہی ہے کہ اس کا وعدہ حق ہے اور وہ دونوں جہان کا مالک ہے, اور جنت اور دوزخ حق ہے, اور یہ اس کی سنت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ وہ کسی کو آگاہ کیے بغیر جو ہے وہ سزا نہیں دیتا. تو یہ تو اللہ تعالیٰ کی تعریف کے کلمات ہیں کہ اس کے رسول حق ہیں اور اس کی کتابیں حق ہیں, اس کا وعدہ حق ہے, اور کسی کو آگاہ کیے بغیر وہ سزا نہیں دیتا, اور حق کو کھول کے رکھ دیتا ہے, اور اگر سرکشوں کو سزا دینی بھی ہو تو عدل کے ساتھ دیتا ہے. یہ صفات اللہ تعالیٰ کی اس میں بیان ہوگی, فتح اللہ کل ملک الحق میں. اچھا, پھر یہ آگے جو بیان ہے کہ وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ جب آپ پہ وحی کا فیضان ہو رہا ہے, یہ نعمت, یہ بخشش آپ کو عطا ہو رہی ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جلدی جلدی پڑھتے تھے جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ کہ بھول نہ جاؤں, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یقین دہانی کرائی کہ میں, یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ اس کو آپ کے سینے میں جمع کرنا ہے اس وحی کو, اور اس کی تلاوت کرنا یہ میرے ذمہ ہے. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت مطمئن ہو گئے کہ اب یہ اللہ کا وعدہ ہے, تو وہی مجھ سے یہ کروا دے گا سارا کام, تو ریلیکس ہو گئے. پھر تو اللہ نے کہا کہ جب میری بخشش اور نعمتیں جاری ہوں یعنی یہاں پہ, تو تم اس کو صرف لو, اس کو مطلب ہے انٹرپٹ نہیں کرو اپنے تلاوت کے ساتھ. تو اب یہ ہے کہ میری مطلب ہے اللہ میرے, اور یہ کہو کہ اللہ میرے علم میں اور اضافہ کر. اب بات یہاں پہ یہ ہے کہ جو دینے والا ہے اس کے پاس علم کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے, وہ منتہا ہے, یعنی لامحدود علم ہے اس کے پاس. اور جو لینے والا ہے ان کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے کہ وہ لینے سے جو ہے وہ کہتے ہیں مزید مجھے چاہیے آپ سے. تو اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مقام ہے اور علم اور عرفان کی جو وسعت اور عظمت کا حال ہے, اس سے مطلب پتہ چلتا ہے. لینا تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں دوں گا تمہیں, تم یہ دعا کرو میری نعمتیں اور میری بخشش آپ کے لیے اور بھی بہت زیادہ ہوگی. یعنی مطلوب کی وسعت کے لیے کوئی انتہا نہ ہو تو وہاں یہ کیسے معلوم ہو کہ طالب کی طلب کہاں جا کر منتہا ہوئی تھی. تو یہ کہتے ہیں کہ اس کی جو ترتیب میں یہ جو میں وہی آتی ہے, بڑی حکمت ہے اس میں, اس میں جلدی نہ کیا کرو کیونکہ جلدی میں خیر و برکت نہیں ہوتی. پھر اگلی آیت آ جائے گی پھر آگے ابلیس اور آدم کے اس کے ساتھ, یہ نسیان کے ساتھ پھر آگے یہ قصہ چلے گا. یہ رب ان کا جو ہے کہ وہ آیت یہاں پہ کیوں آئی, تو یہ رب پھر ان کا آگے بنے گا. اوکے, تھینک یو سسٹر. جی سسٹر فائزہ, آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گی ان آیت؟ جی سر, یہ جو دعا ہے نا اس میں ربی زدنی علما, اس سے پہلے جو سیگا استعمال ہو رہا ہے وہ امر کا سیگا استعمال ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ مطلب یہ چوائس نہیں ہے, جب انہیں کہہ رہے ہیں کہ دعا کریں اضافے کی, اور ان کا تو علم کا سورس بالکل مختلف تھا نا, اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آتی تھی, تو عام انسانوں کے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے. اور ہمیں کیونکہ شوق ہوتا ہے, ہم کہتے ہیں ہر چیز جیسے مکمل ہو جائے, کورس مکمل ہو جائے, یہ چیز, تو یہاں تو پتہ چل رہا ہے کہ اس کی لمٹ کوئی نہیں ہے, ہمیں ہر وقت اس میں اضافے کی کوشش کرنی چاہیے اور دعا بھی کرنی چاہیے. جی, ایک بات جو میں اس میں ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ وہی کیسے آتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور وہ کیسے اس کو ابزارب کرتے تھے. تو ایک پوائنٹ آف ویو تو آپ یوں سوچئے کہ اگر وہ جلدی کر رہے ہیں اس کی تلاوت یا پڑھنے میں, تو ان کا مقصد یہ ہے کہ میں یہ ابزارب کر لوں, یہ والا جو علم ہے, کون سا علم, کہ مجھے یاد ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہی ہے یاد کرنا جو ہے نا یہ سیکنڈری ہے نا, وے یہ تو ہم آپ کو یاد کرا دیں گے. یعنی یہ وہی ایسی ہے کہ جس میں ہی ول ناٹ ہیو ٹو میک دی ایفرٹ ٹو ریمبر ایچ ورڈ, جو میں سمجھا ہوں یہ جو وہی کئی انداز میں وہی آئی ہے, لیکن وہی وہ بھی ہے جو دل میں الہام ہوتا ہے وہی کا. ام موسیٰ پر بھی وہی آئی کہ اپنے بچے کو ڈال دو دریا میں, اور پھر موسیٰ علیہ السلام کو بھی وہی آئی کہ تم لے چلو اپنے بندوں کو رات کے وقت میں, اور پھر ایک یہ وہی ہے جو کہ کلمات ان کو بتائے جا رہے ہیں, ان کو یاد کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن اصل جو ان کلمات کی جو روح ہے وہ اس کا علم ہے. تو نبی سے کہا جا رہا ہے کہ تم دعا کرو کہ تمہارا رب تم کو بڑھا دے اس کے علم میں,
دیٹ از سم تھنگ جس کی سسٹر فائزہ نے بھی کہا, کوئی ڈاکٹر فوزیہ نے کہا تھا, کوئی اپر لمٹ نہیں ہے. جتنا بھی آپ کے پاس علم ہے, آپ اللہ تعالیٰ سے آپ کو اور ضرورت ہے علم کی, تو اس چیز کے لیے آپ بے شک جتنا چاہے آپ کریں. ان ریفرنس یہ بھی نوٹ کریں کہ انہی آیات کا سورۃ القیامہ میں ذکر ہے اسی ٹاپک پہ, جب کہا کہ لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی ان علینا جمعہ قرآن, اس میں بھی یہی ہے کہ آپ جلدی نہ کریں, حرکت نہ دیں اپنی زبان کو, یہ ہم پر ہے اس کو جمع کرنا اور اس کا آپ کو پڑھانا. تو آپ کیا کریں, آپ بس پڑھیں اور پیروی کریں, تو ہم پر اس کا ثم علینا بیانا, یعنی یہ ہم پر ہے کہ اس کی بیان, اس کی تشریح, اس کا جو انڈرسٹینڈنگ ہے, جو علم ہے وہ ہم آپ کو دیں, تو آپ اس کے علم کی درخواست کریں. ہم بھی جب قرآن کو پڑھیں یاد کریں تو ہم اللہ سے دعا مانگیں کہ اس سے جو علم ہے وہ علم کون سا ہے. ایک علم ہوتا ہے اکیڈیمک علم کہ جی چیزیں کام کیسے کرتی ہیں کسی جسم کے اندر, اس کی بایولوجی باٹنی. ایک علم یہ ہے کہ اللہ کس چیز سے خوش ہوتے ہیں, کس چیز سے ناراض ہوتے ہیں, اور یہ علم آپ کو قرآن کی آیات سے ملے گا کہ ہاؤ ٹو ماڈیفائی یور لائف. تو اس علم کی ہمیں بھی جستجو ہونی چاہیے. جی ڈاکٹر اکشن تھا سر, اسی طرح کی بات ہے نا جیسے ابھی آپ بات کرتے کہ بھئی جلدی نہیں کرو ہم کرا دیں گے, تو سورہ آلہ میں جیسے کہا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ سنو قریو کا فلا تنسا, ہم تمہیں جلد پڑھا دیں گے اور تم نہیں بھولو گے, تو یہ مینشن کیا گیا ہے وہاں پر بھی اس بات میں. جی سسٹر سبینہ. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. یہ ولا تعجل بالقرآن والی جو آیت ہے اس میں آتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کے بعد اس آیت کے بعد پھر ایسا ہونے لگا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر جب وہی نازل ہوتی تھی تو جب سلسلہ منقطع ہو جاتا تھا وہیں کا تو آپ کی زبان مبارک سے وہ الفاظ خود بخود جاری ہونے لگتے تھے, کیونکہ آپ کے قلب مبارک پر نازل ہوئی نا وہیں, تو وہ آپ کے قلب میں محفوظ ہو جاتے تھے, پھر زبان پہ جاری ہو جاتے تھے. اور پھر سر ایک اور بات یہ ہے کہ یہ قرآن کے صرف الفاظ آپ پہ نازل نہیں ہوتے تھے بلکہ مفہوم بھی ان میں شامل ہوتا تھا, مفہوم کے ساتھ نازل ہوتے تھے, تو وہ علم جو ہے وہ صرف الفاظ کا نہیں بلکہ ساتھ مفہوم بھی. ایکچولی وہ مفہوم علم کا مفہوم, علم مفہوم ہوتا ہے نا, تو دیٹ از دا علم جو ان کو ساتھ ساتھ دیا جاتا تھا جو اس کو ہوا ہے. اور پھر کچھ ایسی بھی وہی تھی جو ڈائریکٹ ان پر آتی تھی جو کہ ورڈز کے جو الفاظ کے میں نہیں ہوتی تھی بلکہ مفہوم میں ہی صرف ہوتی تھی. پر سر وہ تو پھر احادیث میں ہوتی تھی نا, وہ قرآن میں تو ایسی وہی نہیں ہے نا جس میں الفاظ نہ ہوں. نہیں مراد یہ ہے کہ وہی سے مراد ہے جو آپ کے حدیث میں, وہ بھی اللہ تعالیٰ کی وہی ہے, وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہی ہے, تو وہ الفاظ اگر نہیں بھی ہیں تو وہ مفہوم کے پوائنٹ آف ویو سے آ رہے ہیں. اور کئی دفعہ اس وہی کو بھی کنیکٹڈ کیا گیا ہے قرآن کی وہی سے. فار ایگزامپل مسلمان پہلے کس طرف قبلہ ہو کر نماز پڑھتے تھے؟ بیت المقدس. لیکن اس کے بارے میں کوئی وحی قرآن میں تو نہیں آئی ہے, لیکن قرآن یہ کہتا ہے کہ پہلے آپ وہاں کرتے تھے, تو وہ وحی ان کو آئی تھی فرام دا انڈرسٹینڈنگ آف, یعنی جو ڈائریکٹ ان کو یہ انفارمیشن ملی تبھی وہ کرتے تھے. لیکن سر یہ تو وحی جو ہے وہ پھر غیر وحی غیر مطلوب ہے نا جو کہ احادیث جس پر مشتمل ہے. جی جی اس میں دو قسم کی ہے, ڈائریکٹ والی بھی ہے ٹھیک ہے جو قدسی ہے اور دوسری بھی. لیکن وحی دیکھیں ہم جب مفہوم اور علم کی بات کر رہے ہیں تو دونوں طرح سے وہ علم ہے, یہ وہ علم ہے جو الفاظ میں ٹرانسلیٹ ہوا ہے, وہ علم ہے جو مفہوم میں ڈائریکٹ آیا ہے. جی سر لیکن یہ جو قرآن کے جب الفاظ نازل ہوتے تھے تو ان کا مفہوم بھی تو ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتا تھا نا, مفہوم الگ. دیکھیں یہ ڈسکشن جو ہے نا از آف نو کانسیکوینس, کہ مفہوم کا مطلب ان کی عربی جو تھی وہ مفہوم ہے, ایک ایکسٹرا مفہوم اس میں ایڈ نہ کریں, ایک اس کا علم ہے, ایک اس کو کیسے ادا کرنا ہے. اگر آپ ایک اور نئی چیز ایڈ کریں گے تو کل کو لوگ کہیں گے جب میں مفہوم سمجھنے کے لیے وہ جو ہے ایک اور میں کورس لوں یا میں سوچوں کہ مفہوم اس کا کیا تھا, کیسے کوئی الگ تھا. نہیں مفہوم وہی ہے جو اصل میں الفاظ کا اللہ کی طرف سے مفہوم ہوتا تھا نا, وہی والا اصل جو کنیکٹڈ ہوتا تھا, وہ الفاظ کے ذریعے آ رہے ہیں نا, وہ عربی الفاظ کے ذریعے آ رہے ہیں. اور اگر نہیں سمجھ آ رہا تو ہماری سمجھ میں کمی ہے. جی سر وہی والا مفہوم.
وہ علم ہے نا, وہ دیٹ از علم اباؤٹ دس. اسی لیے ہم عربی سیکھتے ہیں ڈائریکٹ, کہ ہمیں وہ مفہوم سمجھ میں آیا جو عربی ڈائریکٹ ہمیں دینا چاہ رہی ہے. ٹرانسلیشن سے مفہوم وہ والا نہیں آئے گا پورا. تو نیکسٹ موو ٹو دی نیکسٹ سسٹر فریہ. میں یہی کہہ رہی تھی سر کہ وہی والا مفہوم جو کہ اللہ سبحانہ وتعالی جو ہے نا جو علم کی شکل میں یا پھر آگے عملی پہلو جو ہے وہ بھی اس کی شکل میں, یہ میں کہنا چاہ رہی تھی. جی جی بالکل. دیکھیں یو آر ایبسولوٹلی رائٹ, نمازوں کی رکعتیں کہاں سے آئیں؟ قرآن میں تو کوئی آیت نہیں ہے. تو وہ آخر ان کو بتائی گئی نا. جی سسٹر فریہ, پھر ہم نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں. جی سر السلام علیکم. سر اس میں یہ کہ ٹھیک ہے یہ تو شان نزول کے حوالے سے اور ہم اس طرح سے اس کو زیادہ ڈسکس کر رہے ہیں نا اس آیت کو, لیکن اگر اس کو ہم چونکہ ہمارا کچھ مقصد تو ایسا ہے نا کہ ہم اپنی عملی زندگی کے لیے جو اس میں سے نکال سکتے ہیں اسباب, تو اب کے لیے تو میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح اس میں ایک تو یہ چیز ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح علم کی اتنی طلب اور اتنی محبت تھی, تو وہ چیز ہمیں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. اور ڈیفینیٹلی یہ جو علم ہے یہ العلم ہے, یعنی قرآن و سنت کا علم ہے. تو اس کے لیے علم کو حاصل کرنے کے جو آداب ہیں ہم نے اس کو بھی یعنی سمجھنا ہے کہ کیسے پہلے کوئی بھی ہمارے سامنے علم پیش کیا جا رہا ہے ہم نے اس کو کیسے توجہ سے پہلے لینا ہے, سننا ہے, ابزارب کرنا ہے, عمل میں لانا ہے, پھر کوئی کنفیوژن ہے تو سوال پٹ اپ کرنا ہے, اس کو ریزالو کرنے کے لیے محنت کرنی ہے, سب کچھ ہے. تو ایکچولی علم وہی ہے جو کہ ہمارے عمل میں بھی ڈھلتا ہوا نظر بھی آتا ہے. ورنہ ہمارے پاس بہت علم ہو سکتا ہے, ڈگریز ہو سکتی ہیں, لیکن ہم جس علم کی یہاں پہ اتنی ریورنس کے ساتھ ہم دعا مانگتے ہیں کہ رب زدنی علما, تو اور اس میں اجلت بھی نہ ہو. اور اس میں یہ ہے کہ چونکہ اس سے پہلے بھی اجلت کے بارے میں ہی آیات آئیں اور اس کے بعد آدم علیہ السلام کے قصے میں بھی یہ چیز آئے گی, تو یہ مڈل میں آ گیا. تو اس میں یہی ہے کہ ہم اپنے اوپر اتنا پریشر بھی نہ یوں اپنے آپ کو اس میں ڈالیں کہ بہت زیادہ علم ایک دم بہت کچھ آ جائے, بہت کچھ حاصل ہو, لیکن جو ہو وہ اس کی کچھ ایسی کوالٹی ہو کہ اس کا کچھ فائدہ علم نافع ہو, یعنی اس کا فائدہ ہمیں بھی ہو اور ہمارے اراؤنڈ لوگوں کو بھی ہو اور ہمارے دنیا سے جانے کے بعد بھی اس کا کچھ فائدہ یہاں پہ رہ جائے. رائٹ, اگریڈ. اور علم جو ہے نا, آیت نمبر 98 میں بھی اس کا ذکر ہے, تو اس انداز سے بھی بات کریں گے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے وسیع, کون سی آیت؟ آیت نمبر 98 جس میں 98 آیت نمبر تھی, 98 سر, وسیع کل شیء علما. ہاں, وسیع کل شیء علما. تو یعنی اللہ تعالیٰ کا علم جو ہر چیز پر محیط ہے, تو وہ اس کا مطلب علم جو ہے نا اس کی کوئی اپر نہیں ہے لمٹ, تو وی کین آل آسک فار دیٹ علم. اور علم کی بدولت پر ہی یہی کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے علم اتنا ہے, تو قرآن اس علم میں سے ہمارے لیے کچھ علم ہے. کریکٹ. تو نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کا قصہ. تو اس میں جی سسٹر انیس فاطمہ. سر میں نے دو آیات اور مارک کی ہوئی ہیں جو کہ مجھے لگا کہ وہ بھی قرآن ہی کا ذکر کر رہے ہیں. ایک یہ سیکنڈ پارٹ آف آیت 123, فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ. یہ بھی ہے, میں آپ سے وہ صحیح رہ گئے, یہ بھی تھی. اور اس کے نیکسٹ ہے, وَمَنْ أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. اس میں بہت بڑی ہماری بالکل قرآن سے ابھی منہ موڑیں گے تو ہم اندھے ہو کے اٹھیں گے اس دن. بولے کیا 124 to 127 and 133, یہ میں لکھا ہوگا یہاں پہ 124 to 127, یہ وہی ہے نا. جی بالکل. تو یہ رہ گئی تھی, ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے 124 to 127 کے بارے میں؟ سر میں سب سے بڑی تو یہ کہہ رہی تھی کہ وعید ہے اس میں کہ پیچھے تو ہے کہ جو جس نے اتباع کر لی اس ذکر کی قرآن کی صورت میں ہو یا جس بھی اللہ کی طرف سے ہدایت جو بھی وہی آئی ہے اس پہ جو کر لے گا تو وہ نہ گمراہ ہوگا نہ مشقت میں پڑے گا. پھر یہاں پہ لایشکا کا آ گیا ہے, وہی چیز جو جس سے سٹارٹ کیا تھا کہ آپ مشقت میں نہ پڑیں, یہاں پہ یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ مشقت میں پڑے گا ہی نہیں جو اس کو فالو کر لے گا. اور پھر جو نہیں فالو کرے گا وہ اندھا, دنیا میں تو اس کو دے دیں گے اللہ تعالیٰ گزران, لیکن آخرت میں وہ اندھا اٹھے گا. تو یہ بہت بڑی ایک وہ ہے ہمارے لیے وعید, ایک مطلب
ڈرنے کے لیے ہے ہمارے لیے کہ ہم اس کو اگنور نہیں کر سکتے کسی بھی صورت, اور ہمارے پہ یہ فرض ہے کہ ہم دوسروں تک اس کو پہنچائیں. مطلب میں یہ سیکنڈ پارٹ کی بات کریں, فمن تبع ہدایا فلا یضل ولا یشقی, اسی کی بات کر رہی ہیں. بالکل, کہ وہ نہیں نہ گمراہ ہوگا نہ مشقت میں پڑے گا, اور جو اعراض کرے گا وہ اندھا اٹھے گا قیامت کے دن. دنیا میں تو ہم اس کو دیں گے گزران, مگر آخرت میں وہ اندھا اٹھے گا. ونا شروع یوم القیامتی عاما. ٹھیک ہے, رائٹ. تو ہم ہمارے لیسن پھر آج کے لیے کیا لیسن ہوا ہمارے لیے, کہ اگر ہم نے دنیا میں گمراہ نہیں ہونا تکلیف, تو ہم نے کیا کرنا ہے پھر, وہ آرادہ عن ذکری نہیں کرنی, رائٹ, غفلت نہیں کرنی, اور اتباع کرنی ہے ہدایت کی جو اللہ کی طرف سے آئی ہے. کریکٹ. اور یہ ہے کہ جی سسٹر سیما کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ جی سر, اور پھر وہ جو پچھلی ہم نے آیت کی تھی نا جو اس میں ہے, یہ سب کب ہوگا کہ جب ہم اس کتاب سے علم لیں گے, اور علم لینے کے جو وپی سسٹر فریہ نے بات کی تھی نا, جو آداب بتائے تھے اس میں بالکل ڈائریکٹ جو دو آداب ہیں, کہ ایک تو اس میں جلدی نہیں کرنی ہے, آپ نے سکون سے جب علم دیا جا رہا ہو تو آپ نے سکون سے سننا ہے, جو ہم علم مطلب بیچ میں انٹرپشن نہیں ہونا چاہیے, اور پھر اس کے بعد دعائیں بہت ضروری ہیں. اچھا, کریکٹ. پھر وہ علم آئے گا تو پھر ہم اس سے, جب ہمیں پتہ چل جائے گا کہ یہ حقیقت ہے, علم آ جائے گا تو پھر اعراض ممکن نہیں رہے گا حق کا. ٹھیک ہے, تو دوسرے کو پتہ ہی چل رہی ہے کہ اگرچہ ہم دنیا میں اگر دیکھنے کی صلاحیت رکھتے بھی ہیں, لیکن اگر اعراض کرتے ہیں آیات سے, تو اس کو کہا گیا ہے کہ تم نے ہماری آیات کو بھلا دیا. تو اٹ از ویری انٹرسٹنگ, نسیہ کا یہاں میننگ کیا یوز ہوا ہے, اور کیا, اور آدم علیہ السلام کے لیے بھی نسیہ کا ورڈ یوز ہوگا, دس از اندر وے آف انٹرپریٹیشن, وہاں کیا مراد ہے اور یہاں نسیہ سے کیا مراد ہے. بھلا دیا, انسان وہ چیز بھلاتا ہے جو اس کو پہلے ایک دفعہ اس کے علم میں آئے, تبھی اس کو بھولے گا نا. تو اس کا مطلب ہے ان لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے جن کو یہ علم پہنچا اور انہوں نے اس کو بھلا دیا. What do you think? This is Rafaiza. جی سر, میں اس بات پہ بات کروں یا میں سر ایک پوائنٹ ایڈ کرنا چاہ رہی تھی؟ جی ایڈ کر دیجئے. سر یہ آیت نمبر 124 میں ہے نا, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. تو ہم ہر وقت انڈیویجول لیول پہ بھی اور اجتماعی لیول پہ بھی نا ہم پریشان ہوتے ہیں معیشت کے بارے میں, تو اس میں تو یہاں میں ایک حل سامنے بتا دیا نا, کہ جو قرآن سے اعراض ہے وہ انفرادی لیول پہ بھی ہمیں تنگی میں مبتلا کرتے ہیں فائنینشلی, اور قوموں کے لیول پہ بھی, اور یہ والی چیز ہمیں بتائی نہیں جاتی ہے نہ انڈیویجول لیول پہ. ہم اور چیزیں ڈھونڈتے ہیں کہ ہم مضبوط ہوں, جاب زیادہ کریں گے وہ, لیکن یہ والی چیز ہم کبھی بھی اختیار نہیں کرتے. یعنی یہ ڈائریکٹ کنیکشن ہے معیشت کے ساتھ, یعنی جو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے اعراض کرے گا اس کا, اس کے زندگی گزارنا بھی معیشت, یعنی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں پیسے نہیں آئیں گے, اگر پیسے آ جائیں گے تو ساتھ ٹینشن بھی آ جائے گی اور بھی ایشوز آ جائیں گے, اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی. اگر وقت میں برکت نہ رہے تو تنگی ہی ہے نا. تو آئی اگری پرفیکٹلی. جی ڈاکٹر رکشندہ, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی سر, اسی حوالے سے معیشت زنگا کے حلال سے, کہ ضروری نہیں جیسے آپ نے کہا کہ مال کی کمی ہوگی اس کو, اس کو سکون کی کمی ہو سکتی ہے, اس کو ہدایت کی کمی, صحت سے ہے, دیگر اور جو مسائل ہیں ان میں وہ گھرا رہ سکتا ہے, تو اس طرح سے بھی جو تنگیاں ہیں وہ ہوں گی. ہمارے لیے دعا کیا بنتی ہے اس آیت سے؟ اپنا دینا فی دنیا حسن. یہ جو آخری حصہ جو ہے جس میں ہے کہ ہم نے تیرے پاس اپنی نشانیاں بھیجی اور تو نے بھلا دیا, تو نشانیاں یہ بھی ہیں جو آپ کائنات کی نشانیاں دیکھتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کو پہچانے کی نشانیاں, یعنی ہمارے پاس ریزن کوئی نہیں ہے, ہم نے ان کو بھلا دیا, اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اللہ کو بھلا دیا. اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو بھلا دینا کا معنی ہے کہ ہم نے اعراض کر لیا اس کی نصیحت سے. تو دنیا ہمارے ارد گرد ہماری نصیحت ہے, تو دیز آر ویری اسٹرانگ آیات فرام دیٹ. جی سسٹر فریہ.
سر میرا صرف یہ پوائنٹ ہے اس میں کہ اگر ہم کسی کو کچھ سکھا رہے ہیں دین کے بارے میں, موٹیویٹ کر رہے ہیں کچھ, تو آبویسلی وہ یہ تو کہے گا نا کہ ہم کیا سب کچھ چھوڑ دیں اور صرف ذکر ہی کریں تاکہ ہماری معیشت جو ہے وہ جو ہے اس میں وسعت ہو اور اس میں آسانی ہو. آبویسلی یہ تو نہیں ہے نا کہ وہ پڑھے نہ, وہ محنت نہ کرے, وہ معاش اختیار نہ کرے یا کچھ بھی, یعنی آبویسلی یہ جو کام ہے وہ دنیا کے کام ہیں, دنیا کو بھی اس سے فائدہ ملتا ہے, ہمیں بھی ملتا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ذکری سے صرف اتنا نہیں ہے کہ اس میں نماز قرآن و تسبیح ہے, بلکہ اوور آل ہماری پوری لائف جو ہے وہی ذکر بن جائے اگر ہم دین کے پورے ڈومین میں اپنے آپ کو لے آتے ہیں, جو کرنے کا کام ہے وہی کریں, جو رکنے کا کام ہے اس سے رکے رہیں, اور اللہ کا تقویٰ اور باقی سب چیزیں ہمارے سامنے رہیں, یہ مقاصد زندگی کے ہمارے سامنے واضح ہوں. تو یہی وہ چیز ہے نا جس کو ہم کہیں گے کہ ہم ذکر کی طرف متوجہ ہیں اور یہ ہماری پرائیورٹی ہے. تو ناٹ نیسسریلی ہم زبان سے ذکر کریں یا ایز سچ اس طرح سے, کہ سر اس کا تو براڈر میننگ ہے نا. میرے بالکل براڈر میننگ جو ہے نا آیت نمبر اسی میں 126 میں کلیریفائی ہو گیا کہ جس نے ہماری نشانیوں کو بھلایا, اللہ تعالیٰ کی نشانیوں تو ہمارے موجود ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی غفلت ہے کہ ان کو بھلا دیا. یہ نہیں لکھا کہ تم نے میرے قرآن کو, میرے ذکر کو تم نے بھلا دیا, تو اس لیے یہ نہیں لکھا کہ تم نے نمازیں نہیں پڑھی, اگرچہ وہ بھی انکلوڈ ہوگا, بٹ کوشچن یہ ہے کہ تم نے ہماری کذالک آتت کا آیاتنا فنسیتہا وکذالک الیوم تنسا, تو آج تو بھلا دیا گیا. تو کیا مطلب بھلا دیا گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از سم تھنگ لائک ٹیٹ فار ٹیٹ, یو ڈیڈ ناٹ ایکنالج کہ اللہ کا میں اگر اس کے مطابق زندگی گزاروں گا تو مجھے کچھ ملے گا دنیا میں, دنیا کے بعد بھی. تو تو نے یہ سوچا ہی نہیں, اعراض کر لیا, تو پھر آج یو آر فورگوٹن. تو بڑی اسٹرانگ آیات ہے جی. پھر اس میں نصیتہا کا معنی جو ہے وہ تو زیادہ تر کیا گیا کہ نظر انداز کیا, نگلیکٹ کیا, پس پشت ڈال دیا, اہمیت نہیں دی. تو جب اہمیت نہیں دیں گے تو تب پھر وہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پھر اس دن تمہیں بھی اسی طرح سے یعنی پیچھے ڈال دیا جائے گا, تمہاری اگنور کر دیا رائٹ, مطلب تم سب تمہیں اگنور کر دیا گیا, پس پشت ڈال دیا گیا, کریکٹ, یہی مانا ہوا جی. سسٹر نادیا, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر یہ ذکری سے میں اسی کا ایک اور جو میرے ذہن میں انڈرسٹینڈنگ ہے وہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ کا کلام بیسیکلی ذکر تو کہا گیا قرآن پاک کو, اور ظاہر ہے کہ قرآن کے ساتھ پھر سنت بھی آ جاتی ہے. تو یہاں پر اس طرف بھی ایک دھیان دینا چاہیے ہمیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اور سنت میں پورا کا پورا معاشی نظام جو ہے وہ کلیئر کر دیا ہے اسلامک, اور جس سے ہماری اصل میں اس وقت روح گردانی ہے, ہم اور ہی سسٹمز کے پیچھے چل رہے ہیں. تو ہم نے جب ذکر سے اللہ تعالیٰ کے منہ موڑا, اور خاص طور پہ جو معاشی نظام ہے اور جو بھی معیشت کے حوالے سے جتنے بھی احکامات ہیں, سود بھی اس میں آ جاتا ہے اور انٹرسٹ اور سب کچھ, تو اس کے بعد کیا ہوا کہ ہم پستی میں چلتے جا رہے ہیں, گرتے چلے جا رہے ہیں. پورا کا پورا ورلڈ آرڈر جو ہے وہ اس وقت کس قدر مطلب سٹریس میں ہے, تو وہ ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے ماحول میں اس وقت موجود ہے, اور ابھی بھی ہم اللہ تعالیٰ کے ذکر سے منہ موڑے ہوئے ہیں, کیونکہ جو مسائل کا حل ہمیں اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں قرآن میں, سنت میں, ہماری اسلامک ہسٹری کے اندر موجود ہیں, ان سب کو ہم نے چھوڑا ہوا ہے, اور ہم اپنی پستی اور بدحالی کے اوپر جو ہیں وہ نوحہ خواہ ہیں. تو یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے. کریکٹ, یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے. جیسے ارجمن جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت اہم نکات جو ہیں وہ سب نے بتائے. مجھے جو اس آیت سے مجھ پہ بہت اثر ہوتا ہے, اور یہ جو بات ہے نا کہ ہر لمحے جو جس میں اللہ کا ذکر بھلا دیا, تو مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث یاد آتی ہے جب کہ ایک ان کے پاس ایک آدمی آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں کس طرح جنت میں کیا کروں کہ جنت میں چلا جاؤں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ تیری جو زبان ہے, زبان کی طرف اشارہ کر کے, کہ یہ اللہ کے ذکر سے ہمیشہ تر رہنی چاہیے. تو اس میں جو ہے جو چیز مجھے لگتی ہے وہ یہ کہ ہر کام جو جب اگر انسان یہ سوچتے ہوئے کرے
کہ میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں یہ کام, چاہے وہ گھر کا کام ہے, چاہے وہ جاب ہے, چاہے کوئی دوسرا کام ہے. تو جب ہم یہ چیز اپنے دل میں ہر لمحے لے آئے نا, تو ضروری نہیں ہے کہ ہم ہر لمحے اپنے زبان سے بھی کچھ بول رہے ہوں, یعنی ہمارے دل سے جب وہ چیز نکل رہی ہے کہ ہر کام اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہے, تو وہ پھر پوری چیز ذکر میں آ جاتی ہے. یعنی ہمارا دن رات 24 گھنٹے ہمارا ذکر ہو سکتا ہے اگر ہم ہر چیز سوتنے سے پہلے بھی یہ سوچیں کہ ہم اللہ کو خوش کرنے کے لیے یہ اعمال کر رہے ہیں, یا آرام کر رہے ہیں, یا گھر کا کام کر رہے ہیں, تو ہمارے لیے یہ پورا وقت جو ہے یہ ذکر رہے گا, اور اسی طرح ہم اللہ کو ہر وقت یاد رکھ سکتے ہیں. پرفیکٹ. اور ذکر کا ایک ذریعہ جو ہے وہ نماز بھی ہے, اس پہ بھی بات کریں گے. جی سسٹر انیس فاطمہ, آپ کا لاسٹ جی بتائیے, پھر ہم آگے چلتے ہیں. جی سر, بس میں یہ ایڈ کرنا شیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ ذکر کو صرف زبان سے اللہ کا ذکر کرنا لینا ایک بہت نیرو پرسپیکٹو ہے. اگر ذکر قرآن تو قرآن میں تو ہر زندگی گزارنے کا ہر پہلو جو ہے وہ اس بتایا گیا ہے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی سے ہمیں اپنی مطلب مثال دی کہ ہم نے اپنی زندگی کو ڈھالنا ہے. تو بینگ اے مسلم, وی آر لیڈنگ اے لائف آف اے مسلم اکارڈنگ ٹو دا مطلب دا میسج آف قرآن, اور اس طرح سے تو پھر تو ہم ہر لمحے ذکر کر رہے ہیں نا سر. سونا بھی عبادت ہے, کھانا بھی عبادت ہے, ہر چیز عبادت ہے. پھر تو اگر ہم نے حلال رزق کمایا وہ عبادت ہے. مطلب تو وہ تو مطلب یہ جی سسٹر, ذکر جو ہے نا ہماری زندگی کا جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ ایک طرح سے ہمارا روح روح اللہ کا ذکر کر رہا ہے. اگر ہم ہر کام اللہ کے ذکر سے, دعاؤں سے شروع کریں, رات کو سوتے ہوئے دعا مانگیں, سونے کی دعا, اور اٹھتے ہوئے ہم مانگیں اٹھنے کی دعا, تو ساری رات بھی ہمارا ذکر میں ہے. تو نمازیں ذکر ہے, تو ذکر از ان فیکٹ غفلت کا جو تضاد ہے وہ ذکر ہے. تو یہ سمجھ لیں, غفلت کے بارے میں بھی بڑی سخت آیات ہیں. تو ایک طرف غفلہ ہے اور ایک طرف ذکر ہے. تو اگر یہ ٹاپک کلوز کر کے ہم نیکسٹ کین. جی سسٹر فریحہ. جی سر, وہ عماد بھائی چیٹ باکس میں کہہ رہے ہیں کہ وہ شاید بول نہیں پا رہے, مائک کا کچھ ہوگا. 131 اور 132 آیا, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو بھی معیشت کے ٹاپک میں کور کر لیں یا پھر اس کو بعد میں کر لیں. اس میں بھی وہی ہے کہ اور 132 جس میں یہ ہے کہ لوگوں کے پاس دنیا کی فراوانی کو دیکھ کر آپ, یہ پہلے بھی کئی دفعہ قرآن میں یہ مضمون آتا ہے کہ بالکل یہ سورہ کاف میں آیا پڑی. جی بالکل, اور کہ ہم رزق دیتے ہیں سب کو, اور باقی اس میں جو تقوی والوں کے لیے جو مطلب ساری خوشخبری دی گئی ہے سب کچھ ہے. تو اس کے اوپر عماد بھائی میں نے یہ لکھا ہوا تھا, یہ بھی رہا کہ 132 133 آیات بھی لکھی ہوئی ہیں. تو عماد بھائی آپ ہی اس پہ کامنٹ کر دیجئے پھر. تھینک یو سسٹر فریہ. بیسیکلی وہ سسٹر فریہ نے کہا تھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم ہر وقت ذکر ہی کرتے رہے ہیں, اور جو ہم نے روزی کمانی اس سے اعتراض کریں گے تو وہ سائڈ لائن ہو جائے. تو اس میں اللہ تعالیٰ اسی کا جواب دے رہے ہیں کہ ذکر کے رزق کا تو پروویژن میری ذمہ داری ہے, وہ تو آپ کو اس کی ٹینشن ہی نہیں لینی, آپ تو وہ کام کریں جو میں نے آپ کو کہا. اس لیے میں ایڈ کرنا چاہ رہا تھا. امام صاحب ہم سب کے لیے مشکل آسان کر دی, یہ زیادہ کر دی. رسک کی ٹینشن ہی نہ لیں, صرف ذکر کریں, اور اصل ذکر کریں گے تو خود بخود رسک بھی آئے گا. یعنی یہ اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ نے کام کرنا چھوڑ دینا, یہ مطلب تو نہیں ہے نا عماد بھائی؟ نہیں بالکل بھی نہیں, پر جو اللہ نے ہمیں کام کہے ہیں ہم اس کو ٹیک کیئر کریں, اور اللہ پھر ہمارے کاموں کو لک آفٹر کریں گے. اور اسی آیت میں کہہ دیا علی نف تینا ہم فی, تاکہ ہم ازمائش کریں ان کی اس میں. تو یہ واقعی آیت جو ہے نا, آیت نمبر 131 اور اٹیچڈ نمبر 32 اینڈ 33 رزق کے بارے میں چونکہ ہم بات کر ہی رہے ہیں, تو اس کو ذرا کلیئر کر لیں کہ بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ نہ تو ہم سے, یہ دیکھیں نا انسان رزق زیادہ کس کے لیے کماتا ہے؟ اگر وہ مر جائے اور رزق پیچھے چھوڑ دے جو وہ کما رہا تھا, تو اس نے کس کے لیے کمایا؟ اٹس اے تھاٹ. اس نے اپنا وقت بھی ضائع کیا, ایکسٹرا وقت لگایا. تو یہ جو ہمارے یہاں بنے ہوئے نا 9 to 5 ورکنگ آورس, یہ آئی ڈونٹ بلیو دیٹ شوڈ بی سو. اور یا یہ کہ کوئی اینڈ ہی نہیں ہے, جو کام کر رہا ہے وہ جس کی ایک فیکٹری ہے وہ دوسرے کے چکر میں ہے, دوسرا والا تیسرے کے لیے. سو دیر ہیز ٹو بی سم بیلنس. اس کے بارے میں بھی ہم نے کئی دفعہ پہلے بات کی ہے, بٹ اینی وے اٹس اے گڈ ٹائم ٹو ریفلیکٹ آن دیٹ. مے بی ڈاکٹر فوزیہ کچھ کہنا چاہیں. جی جی
جی سر آپ کہہ رہے ہیں کہ ذکر شروع کر دیں اور رزق آ جائے گا, تو میرے خیال میں ہم سب ذکر شروع کر دیں کیونکہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے, 80% اس کا جو ہے پہنچ چکا ہے اور ان قریب جو ہے اب آپ کے جو اثاثے بکیں گے جو بھی ہیں قومی سلامتی کے, تو بس میرا خیال ہے ہمیں ذکر شروع کر دینا چاہیے ہم سب کو. چلے ٹھیک ہے, سسٹر اسما آپ کہنا چاہ رہی ہیں کچھ ڈاکٹر فوزیہ کے کمنٹ کے بارے میں یا کچھ اور؟ سسٹر اسما آپ کی آواز نہیں آ رہی. السلام علیکم سر. سر میرا ایک کوئسچن ہے, آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. سر آواز آ رہی ہے؟ آواز آ رہی ہے. سر میرا ایک کوئسچن ہے. جی سر میرا ایک کوئسچن یہ تھا کہ میں نے جب کیو سی ون کے بارے میں بتایا تھا ایک اپنی فرینڈ کو, تو وہ انہوں نے مجھے یہ کہا کہ میں جب اس کورس کی طرف آتی ہوں تو پھر جو ہے نا مجھے یہ ہے کہ مجھے پتہ چلتا ہے قرآن میں تھوڑا سا اس بات پہ زور دیا ہوا ہے کہ یہ چیز کرنی چاہیے اور اگر نہیں کریں گے تو اس کے بہت سارے کانسیکوینسز ہیں, تو میں اس ڈر سے نہیں کر رہی کہ اگر میں فالو نہیں کر سکی تو مجھے جو ہے وہ اس کے اگر مجھے پتا ہوگا اور میں نہیں کروں گی تو مجھے زیادہ گناہ ملے گا ایز کمپیئر ٹو کہ مجھے نہ پتا ہو, تو میں پھر مجھے سمجھ نہیں آیا کہ میں ان کو کیا جواب دوں. آپ مجھے ذرا اس پہ گائیڈ کریے گا کہ ان کو کس طرح سے کنونس کیا جائے. اگر وہ یہ بات نہ کرتی تو شاید بچنے کا اندیشہ تھا, یہ بات کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ ان کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ اگر میں یہ اگر میں سیکھوں گی تو مجھے عمل کرنا پڑے گا, اینڈ دیٹ از دی آزمائش. وہ نہیں بچ سکتے. جو دیکھیں یہ بات تو درست ہے کہ ہر شخص کا امتحان اس کے علم کے مطابق ہوگا, جتنا علم اس کے پاس پہنچا ہے اس پر اس کا اس کی استطاعت کے مطابق اس کا حساب ہوگا. لیکن جو شخص یہ کہتا ہے کہ میں علم اس لیے حاصل نہ کروں کہ اگر علم حاصل کر لیا تو اس کے مطابق کرنا پڑے گا, دیٹ مینس اس کے اندر وہ احساس ہے. سو وہ تو نہیں بچ سکتا. لیکن ایک وہ شخص جو کہ ناروے میں یا آئس لینڈ میں پیدا ہوا اور اس تک جو علم پہنچا اس نے اسی کے مطابق عمل کیا, ہی مے ہیو اے کیس فار ہم. تو سسٹر آپ کو تو کہنا چاہیے جو پیدا ہی مسلمان گھرانے میں ہوا جس کو پتا ہے ان چیزوں کا, اس کو تو اور بھی احساس ہونا چاہیے کہ میرا نالج ڈیفیکٹیو ہے, میرا نالج انکمپلیٹ ہے, آئی مسٹ لرن مور. یہ تو جو کہہ رہا ہے میرا, میں تو اگری نہیں کرتا کہ اس کے اندر کوئی وزن ہے. آئی ڈونٹ نو سم ون ایلس وانٹس ٹو کامنٹ, تو پلیز فیل فری. سسٹر سبینہ. جی سر میں یہ بات ذکر کی بات پہ بات کرنا چاہ رہی تھی کہ ذکر کو ہم نہ صرف تسبیح کرنا یا پھر قرآن کو ذکر سمجھتے ہیں یا پھر ہم سمجھتے ہیں کہ نماز ذکر ہے, تو یہ بھی ہے ذکر کی, یہ بھی معنی ہے. لیکن سر ذکر تو ہر وقت یہ یاد رہنا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں, اللہ تعالیٰ کو کیا پسند ہے کیا پسند نہیں ہے, برائی کیا ہے اچھائی کیا ہے, اگر کوئی گناہ کر رہے ہیں تو یاد آ جائے کہ یہ گناہ ہے اور اللہ کو پسند نہیں ہے اور اس سے منع کیا گیا اور بچ جانا اس سے, یہ بھی ذکر ہے سر. ایکچولی سسٹر سبینہ جو آپ نے بات کی نا یہی اصل ذکر ہے, اس کی اپلیکیشن ہے 100%. اور سر اعراض بھی ہم سمجھتے ہیں قرآن کو پڑھ لینا سمجھ لینا بس, تو اس کا مطلب ہے ہم اعراض نہیں کر رہے, لیکن سر اس کو پڑھ کے اس کو سمجھنا پھر عمل کے طریقے سیکھنا جو کہ ہمیں سیرت اور سنت وغیرہ سے اور صحابہ کے عمل سے پتہ چلتے ہیں اور پھر اس پہ عمل کرنا, وہ ہے کہ ہم تب اگر ہم یہ کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے اعراض نہیں کر رہے, صرف پڑھ لینا اور سمجھ لینا اور اس پہ ڈسکشنز کرنا, یہ کر کے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اعراض نہیں کر رہے. بہت سارے لوگ حفظ بھی کرتے ہیں اور سمجھ بھی ہوتی ہے لیکن اس طرح سے عمل نہیں کر رہے ہوتے. اور میں اس کا ایگزامپل آسان سا دے دوں, دیکھیں آپ نے اگر رزق کمانا ہے تو کماتے وقت اگر آپ حلال طریقہ استعمال کر رہے ہیں تو آپ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں, اور اگر آپ حرام طریقے سے کر رہے ہیں تو آپ اعراض کر رہے ہیں. ویری سمپل. تو اس کا مطلب یہ کنیکٹڈ ہے, یہ دو الگ الگ چیزیں نہیں ہیں کہ جو ہے نا رزق کمانا معیشت میں کام کرنا وہ الگ چیز ہے اور گھر بیٹھ کے نماز پڑھنا کچھ الگ ہے. نو جی سو وی اگری. سسٹر نادیا. جی سسٹر. سر یہ کیونکہ ضابطہ حیات ہے نا سر اسلام, تو یہ اسلام تو ہمیں قرآن ہی سے معلوم ہوتا ہے نا, تو یہ سب کچھ اگر ہم یاد رکھتے ہیں زندگی گزارنے کے طریقے
اور ان پہ عمل کرتے ہیں تو یہی ہے ذکر, اور پھر اعراض نہ کرنا بھی یہی ہے کہ ہم قرآن کو ہر وقت یاد رکھیں اور جو کچھ قرآن ہے قرآن میں اس پہ عمل کریں. رائٹ, اور یہ ذہن میں رکھیں قرآن جو ہے از دا فنڈامنٹل علم, یعنی یہ جو ہم کیمسٹری سائنس میں پی ایچ ڈی کرتے ہیں جو کرنی چاہیے وہ تو ہے, لیکن اس سے زیادہ فنڈامنٹل قرآن کا علم ہے, بیسک, دیٹس اے سٹارٹنگ پوائنٹ. رائٹ, تو جی سر سنادیا. جی سر, وہ جو بات کر رہی تھی نا سسٹر کے, لوگ کہتے ہیں کہ علم حاصل کر لیں گے تو پھر اس کے بعد جواب دہی ہوگی, سوال ہوگا, اسے عمل نہیں کریں گے, تو ان کے لیے سمپل یہ بھی ہے آنسر کہ اگر علم حاصل نہیں کریں گے تو علم نہ حاصل کرنے کا بھی تو سوال ہوگا, کہ اتنی ورلڈ آف انفارمیشن میں ہم رہ رہے تھے, اتنی اس وقت جو ہمارے پاس ذرائع موجود ہیں ہر طرف سے علم حاصل کرنے کے, گھر بیٹھ کے جس طرح ہم لوگ آج کورسز کر رہے ہیں, قرآن کو سمجھ رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے, ایون فیس سبمٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہے, کچھ جگہوں پہ فری ہے, تو اتنی زیادہ جب سہولت ہوگی تو اس کا بھی تو سوال ہوگا کہ ایٹ ہینڈ تھا علم تو وہ کیوں حاصل نہیں کیا. اور پھر یہ بات کہ جی عمل نہیں کر پائیں گے اگر تو پھر کیسے اس کا جواب دیں گے, تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ہم نے کتنی کوشش کی, اور جتنے ہمارے پاس استطاعت تھی, جتنی ہمارے پاس فیسلٹیز تھیں, اور جتنی انرجی اور جتنی کیپبلٹی تھی, اس کے لحاظ سے اگر ہم نے کوشش کی ہے اس کو اسے عمل کرنے کی, تو اللہ تعالیٰ وی آر یو نو پاسٹ, پھر اس کے بعد ہمیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم نے اپنی پوری کوشش کرنی ہے ایمانداری کے ساتھ, اور علم بھی حاصل کرنا ہے. اور جس طرح ہم نے پہلے پڑھا کہ رب زدنی علما, تو اس میں تو پھر ہر وقت مرتے دم تک کوشش ہونی چاہیے کہ ہماری علم میں اضافہ ہو جائے, اور ہمیں تعالیٰ توفیق دے دے کہ ہم اس پہ عمل بھی کر لیں. اور وہ کہتے ہیں نا کہ لا توفیق الا باللہ, اللہ تعالیٰ کی توفیق ہی سے سب کچھ ہوتا ہے, تو ہمیں ہماری کوشش ہونی چاہیے, اللہ ہماری مدد کرے گا. یہ تو بہت کامن کوسچن لوگ ریز کرتے ہیں کہ جی ہم اس لیے علم حاصل نہیں کر رہے, تو ان کے لیے یہی جواب ہے میرے خیال میں. سسٹر فائز اور سسٹر انیس, آپ کا انہی آیات پر ہے کامنٹ, تو کیجیے پھر آگے ہم آگے چلتے ہیں. سسٹر فائزا, سسٹر انیس. سر وہ یہ سسٹر اسما کی فرینڈ کے لیے کہ اگر ہمیں کوئی کہے کہ ہم پہ ایک فوج جو ہے وہ حملہ کرنے آ رہی ہے اور ہم ڈینائل میں پڑے رہے ہیں, ہم کہیں کہ نہیں نہیں کچھ نہیں ہوگا کچھ نہیں ہوگا, اور آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں چھپ جائیں, تو کیا ہم بچ سکیں گے اس سے؟ یہ بالکل ایسے ہی ہے ڈینائل میں رہنا, کہ ایک چیز ہمیں پتا ہے کہ اٹس اے فیکٹ اینڈ دین وی آر کیپنگ آر آئز کلوز, سو اٹس گونا گو پٹ اس انٹو ایون مور ڈیزاسٹر. اگر آنکھ کھلی رکھے تو شاید ہمیں بچنے کے لیے کوئی راستہ ہم ڈھونڈ لیں. جی بالکل اگریڈ. جی سسٹر نغمہ. صرف ایک چھوٹی سی اپنا کامنٹ دینا چاہ رہی ہوں, یہ یہی جو آیت ورث کو ربی کا خیر ہوں گا اب کا, یہ میری ون آف مائی فیوریٹ آیات, کیونکہ میں اس کو جو جس طرح سمجھ رہی ہوں کہ یہاں پہ رسک میں صرف فائنینشیل ٹرمز میں نہیں لے رہی, میں اس لفظ کو اپنے لیے جب اپلائی کرتی ہوں تو اس میں ہدایت, اسپریچل جو نالج ابزارب کرنے کی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کوئی مل رہی ہے توفیق, صحت, سکون قلب, میں جو نان مٹیریل چیزیں ہیں وہ بھی اس میں کر کے اللہ کی طرف سے رسک, اس لفظ کو ایسے سمجھتی ہوں کہ پھر وہ سب کچھ جو اللہ کی طرف سے ملتا ہے وہ خیر ہوں وہ آپ کا. میری یہ بہت فیوریٹ آیات میں سے ہے, میرے پہ بڑا اثر کرتی ہے. I just want to leave that thought with everyone. جزاک اللہ, ہم سے اپنی فیوریٹ آیات بھی شیئر کریں. تھینک یو سسٹر نغمہ, دیٹ واز پارٹ آف دی ایکسرسائز. تو آئیے اب چلتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قصے پہ. تو وہ قصہ بڑا اسٹریٹ فارورڈ سا ہے, تو اس پہ ہم نے نا کچھ اس کے پہلو دیکھ لیتے ہیں, جو پہلو اس انداز سے ہم انڈرسٹینڈ کریں کہ ہماری آج کی زندگی میں کیسے ان کا اثر پڑے گا. تو اس کے ہے تو کافی ساری آیات, ہم شروع کرتے ہیں. پہلا جو پہلو ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی جو لائف کا, جو اس میں بڑے کوسچنز, اس کو کرتے ہیں کوسچنز کی طرح, میں کوسچنز پوز کروں گا اینڈ دین وی ول سی کہ آپ کا کیا رسپانس آتا ہے ان کوسچنز کے مطابق, کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا فار پروفٹ ہوڈ, کس وقت چن لیا؟ اینی کامنٹس؟ Actually, prophet question repeat کر دیں please sir, کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا تھا as his prophet, تو کب چنا تھا اور کب implement کیا؟ سر آزمائشوں کے بعد, before the birth, میرے خیال میں تو پہلے پیدائش سے پہلے
چنے ہوئے پیدائش سے پہلے, ورنہ اس کو پنگوڑے کے اوپر ریسکیو ہی نہ کرتے. جی تو اصل میں دو چیزیں ہیں, جب چنا تھا موسیٰ علیہ السلام کو اس وقت پتا نہیں تھا, اللہ کو پتا تھا کہ ان کو چن لیا گیا ہے, پروفیٹس آر سلیکٹڈ, اور ان کی والدہ کو وحی کی گئی ہے, اور ان کو اب جو ہم کہتے ہیں کہ ان پر کیا کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ نے دی, ان کو احسانات دیے, ان کو کیوں احسانات کا ذکر ان کے ساتھ کیا, ان کو یاد کرائے احسانات, اور وہ احسانات کون سے تھے, اور ہمارے پہ بھی کیا کوئی احسانات ایسے ہیں جو کہ ہم کبھی سوچتے ہی نہیں ہیں. دیکھیں نا, موسیٰ علیہ السلام کو کیا یاد ہوگا کہ ان کی وہ پیجا پیدا ہوئے تو ان کو کسی نے ڈال دیا, ان کی تو یاداشت نہیں ہوگی نا, تو وہ بھی یاد کرایا ان کو. دیکھیں, یہ نہیں کہا کہ میں نے تمہاری ماں پہ احسان کیا, تجھ پر احسان کیا. تو جو موسیٰ علیہ السلام پہ احسانات ان کو یاد کرائے گئے, اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ Let's take this as a first question. جی ڈاکٹر فوزیہ. سر میں تو وہ چننے والی بات کرنا چاہ رہی تھی. اخبار وہ مطلب ہے کہ جب یہ گئے تھے آگ لینے کے لیے, جو آگ ان کو نظر آئی تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے جب کلام کیا تو اس میں یہ ہے کہ تم آگ کی چنگاری لے کر کیا کرو گے, ہم نے تو تمہارے ذریعے کوئی دوسری آگ روشن کرنی ہے, اس کے لیے ہم نے تمہیں چنا ہوا ہے, چن لیا ہے تمہیں. تو اس کو آپ ان کے بچپن کی طرف تو نہیں چنا نا, وہ تو ان کو میں نے تجھے بنایا اپنی آنکھوں کے. جی سوری بتائیے. یہ جو تقدیر ہے یہ تو اللہ تعالیٰ نے ارواح کے بھی پیدا ہونے سے کئی ہزار سال پہلے لکھ لی تھی, تو یہ تو مطلب ہے اس پہ تو بحث کرنا نہیں چاہیے ہمیں بالکل بھی, کہ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. نہیں, بحث یہ نہیں ہے, آپ کوشچنز پوری طرح سمجھے. وہ جو ان کو عطا ہوا نا آن دا پہاڑ پہ, وہ جب نبوت عطا ہوئی تو ان کی ریسپانسبلٹیز چینج ہو گئی. ٹھیک ہے, ہم یہ, اور اس سے پہلے جو ان پہ کیا تھا اس وقت نبی نہیں بھی تھے, تب بھی ان کو احسانات یاد کرائے گئے. ہمارے لیے لائف میں ایک لیسن ہے کہ ہمارے پہ بھی بہت سارے احسانات ہوئے ہیں. جی سر, اور ان احسانات میں سے پہلا احسان, جی جی بتائیے. سنیں سر, سب سے پہلا احسان تو یہ اللہ نے کہ ہمیں امت مسلمہ میں پیدا کیا, اور امت محمدی مطلب ہے ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت نصیب ہوئی. پھر دوسرا احسان یہ اللہ نے قرآن دیا ہمیں, اتنی بڑی نعمت, راہ ہدایت ہمارے لیے متعین کر دی ہمیں, جو سب سے زیادہ مطلب ہے اللہ نے حق اور باطل میں فرق کرنے سے بچا لیا, ہمیں سیدھا پیدا ہوتے ہی حق کے راستے پہ ڈال دیا. اب ہم نے صرف مومن بننا ہے اس راستے پہ چل کے. مسلمان گھروں میں پیدا ہونے سے ہمیں اس مشقت سے یا اس سے بچا لیا جس میں دوسری مطلب ہے مذاہب کے لوگ ہیں جو کہ اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان نہیں رکھتے, اس میں یہود و نصارہ اور مشرق سب یہ آگے جو بھی ہیں. تو یہ اتنا بڑا احسان ہے اللہ تعالیٰ کا کہ میں کہتی ہوں کہ اس سے زیادہ تو شاید کوئی احسان ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ آپ کو سیدھے رستے پہ پہلا ہونے کے ساتھ ہی ڈال دے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ اب جا کے سمجھ میں آئی ہیں, لیکن جب ہم پیدا ہوتے ہیں یا ہماری جو تربیت شروع کی ہو رہی ہوتی ہے تو ان میں ہمیں یہ چیزیں بتائی نہیں جاتی ہیں. میں چاہتی ہوں کہ ہر ماں اپنے بچے کو یہ باتیں, یہ چیز بتائے کہ تم کس قدر نوازے گئے ہو. پھر امت, پھر دیکھیں آپ جتنی بھی, اب وہ برانڈز کا آج کل جو ذکر ہے نا, تو امت مسلمہ کا تو ہر چیز اللہ نے برانڈیڈ دی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے تمام مطلب ہے امام ہیں انبیاء علیہ السلام کے. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو ہماری اس کو دنیا میں بھی امت کو مطلب سرخرو کیا, اور آخرت میں بھی سرخرو کرنا ہے جب وہ شہادت دیں گے کہ ہاں یہ جو لوگ انبیاء پہ شہادت دینی ہے, گواہ بننا ہے, تو وہ جو ہے وہ گواہی, اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت پہ گواہی دیں گے کہ ہاں یہ لوگ تو کہہ رہے ٹھیک ہے, میں نے ہی ان کو بتایا تھا کہ پچھلے تمام انبیاء نے اپنا توحید کا پیغام پورا اپنے لوگوں کو پہنچایا ہے. تو یہ ایسی نعمتیں ہیں اور مطلب ہے آخرت تک جو کہ چل رہی ہیں, اور اللہ خود کہتا ہے کہ آخرت جو ہے وہ تو دنیا کے مقابلے میں اتنی وسیع تر ہے کہ تم لوگوں کی سوچ سے محال ہے, اور میری رحمت جو ہے جس نے اس آخرت کو ڈھانپا ہوا ہے وہ اتنی وسیع ہے کہ تم لوگ مطلب ہے اس کو پہنچ ہی نہیں سکتے. تو میں تو مطلب ہے اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھتی ہوں کہ میں بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ شرک سے بچا لے کسی بھی طرح, شرک کو پہچاننے کی ہمارے اندر جو ہے اللہ استعداد پیدا کر دے, کیونکہ آج کل جتنا پرفتن دور ہے تو اس میں بہت
راستے گمراہی کی طرف جاتے ہیں بس یہی دعا کرتے رہنا چاہیے کہ سب ہمیں اللہ شرک سے بچا لے بس, اور باقی تو نعمتیں ہی نعمتیں ہیں, اتنی بے شمار ہیں کہ ان کا ذکر جو ہے تو. اگریڈ جی. ڈاکٹر رکشندہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ جی سر, اس حوالے سے کہ ان کو نبوت مطلب جو بات ہوتی کہ اس کا ٹائم, تو یہ تو بہت پہلے کی بات ہے جب ان کو دریا میں ڈالنا تھا اس وقت ہی اللہ تعالیٰ نے سورہ قصص میں جیسے کہا ہے کہ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ فَإِذَا خِفْتِي عَلَيْهِ فَأَلْقَيْهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكَ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. تو یہیں پر اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کہ مطلب ڈرو نہیں, اس کو نہ غم کرو اور نہ مطلب دکھ کرو, ہم اسے تمہاری طرف لوٹا دیں گے اور بنا دیں گے ان کو مرسلین میں سے, تب بھیجو ہم سے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ اس وقت ہی ڈیسائیڈ ہو گیا تھا. نہیں, ڈیسائیڈ تو ہو گیا تھا. موسیٰ علیہ السلام کو جو رسپانس ملی کب, یعنی ملی ان کو کوئی دور میں وہاں پہ ملی. جی ایکچولی جنہوں نے پہلے نہیں رسپونڈ کیا ان کو کہتے ہیں تاکہ پھر ہم, جنہوں نے پہلے نہیں, تو کون ہے جس نے پہلے رسپونڈ نہیں کیا تاکہ ہم اس پہ, ہم بات کر رہے ہیں احسانات کے بعد بلکہ نیکسٹ ٹاپک پہ آ جاتے ہیں کہ جو ڈائیلاگ ہے ایک انداز میں سورہ طہٰ کو اسٹڈی کرنے کا یہ بھی ہے کس کس کے ساتھ ڈائیلاگ کیا, یعنی یا اس میں جو مین کیریکٹرز ہیں وہ کون سے ہیں جن کے ساتھ بات چیت ہوئی جن کے ساتھ نہیں ہوئی, کیا ان کو آئیڈینٹیفائی, خیر ان کو باری باری کرتے ہیں. پہلا جو ڈائیلاگ ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا موسیٰ علیہ السلام سے, اس ڈائیلاگ سے ہم کیا لرن کرتے ہیں, اس ڈائیلاگ کے اندر کیا مین ایسی باتیں تھیں جو آج بھی ہمارے لیے ذریعہ ہے ہدایت کا. اور سوچنے والی بات یہ ہے کہ انہوں نے جب نبوت دی تو اس وقت موسیٰ علیہ السلام کے پاس کیا علم تھا اسلام کا, کیونکہ بنی اسرائیل کے پاس تو یہ موجود تھا علم جو پچھلے پیغمبروں سے چلا آ رہا تھا, تو کچھ علم تو موجود تھا, تو وہ کیا چیز دی گئی ان کو پہلی کنورسیشن میں, اور کس چیز پہ سٹریس دیا گیا اور کیوں, اور ہمیں اسے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر نبوت کے ساتھ یہ رسپانسبلٹی جاتی ہے تو ہمارے ہم پر کیا رسپانسبلٹی ہے. جی, اینی باڈی ہو وانٹس ٹو جسٹ پوائنٹ آؤٹ کہ واٹ لیسن کین وی لرن فرام دیٹ فرسٹ کنورسیشن, آیات نمبر یہاں سے چلتی ہیں 9 سے اینڈ آل دا وے ٹل 9 ان کو بھیجتے ہیں وہ کہ تم اب چلے جاؤ, اذهب انت واخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. تو کیا لیسن ملتا ہے سسٹر نصرت کو, پہلے نہیں جو اپرچونیٹی ملی, آپ بتائیں سسٹر نصرت. جی السلام علیکم سر. سر ایک تو جو آپ کا پہلا سوال تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کب نبوت کا وہ مطلب کیا تھا, تو آیت 40 جو ہے وہ اس لحاظ سے بہت اہم ہے کہ اس میں جو اللہ تعالیٰ جو بات بتا رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام پیدائش سے لے کر قدم قدم تک اللہ کے پروگرام کے مطابق چل رہے تھے. جی جی. اور جب وہ وہاں پہنچے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں آپ ٹھیک پروگرام کے مطابق, ثم جئت علی قدر یا موسیٰ, یعنی ایک تو موسیٰ علیہ السلام تقدیر کے ہی مطابق جارتے, اور ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے کہ ہماری زندگی کا ہر قدم جو ہے وہ طے شدہ ہے. اور دوسری جو چیز بہت امپورٹنٹ لگی آیت 42 میں ہی کہ جب نبوت مل گئی ہے تو جو پہلا کام جو یعنی اس رسپانسبلٹی کو صحیح طرح انجام دینے کے لیے مددگار ہوگا وہ اللہ کی ہی یاد ہے, نماز ہی ہے. یعنی اگر آپ نے اس فیلڈ میں رہنا ہے تو آپ کو نماز کو بہت پابندی سے پکڑنا پڑے گا. تو یہ دو پوائنٹ مجھے بہت اہم لگے اس صورت میں. Absolutely right. I fully agree with you. اجاز بھائی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہ جو پہلے اللہ تعالیٰ نے میں اس کو بتایا کہ میں ہی آپ کا رب ہوں, اور اس کو اپنی وحدانیت کے بارے میں کہ میرے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے اور آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نے میری عبادت ہی کرنی ہے,
اور اس میں سب سے پہلے جو ہے نماز کے بارے میں اس کو بتایا ہے کہ آپ نماز کریں اور میری یاد کثرت سے کریں, اور اس کے بعد اس کو مطلب کہ انجام کی طرف توجہ کیا کہ ایک بہت کٹھن گھڑی آنے والی ہے قیامت کے بارے میں, تاکہ آپ کو اگر کوئی اس گھڑی سے مطلب کہ روکنا چاہے یا کوئی اس گھڑی سے آپ کو غفلت میں ڈالنا چاہے تو اس کی بات ہرگز نہ مانے. اور اس کے بعد جو ہے پھر جو باقی کنورسیشن چل رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا کہ اب مطلب کہ اپنی ایک تو یہ کہ کنورسیشن یہ ابھی چل رہی ہے لیکن اس کو ظاہری طور پر دکھانے کے لیے کہ ابھی آپ کے ہاتھ میں کیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو اس کے بارے میں خیال وہ تھا کہ میرے ہاتھ میں لاٹھی ہے اس کے یہ میرے فائدے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ نے اس اپنی قدرت دکھائی, پھر اس کا جو دوسرا معجزہ دیا ہاتھ کا تو یہ پریکٹیکلی دکھایا, اور یہ سارا یعنی اس کو یقین ہونے کے بعد یا اس کو مطلب کہ ایسے اس مقام پہ لے کر آیا کہ وہ اس کو یقین پختہ ہو گیا ہوگا, تو اس کے بعد اس کو کہا کہ آپ کا یہ کام ہے اور اس کی طرف فرعون کی طرف جائیں, پھر سارا طریقہ بتایا جو بھی اس کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وہ تھے مطلب کہ بشر ہونے کی وجہ سے جو اس کے دل میں جو خوف تھا فرعون کی طاقت کو بھی وہ سمجھتا تھا, تو اس کی وجہ سے وہ جو خوف تھا اللہ تعالیٰ نے ایسا ایسا اس کو بھی بہت پیار سے اور کبھی یہ ڈانٹا نہیں کیا, میں نے بتا بھی دیا موزی بھی دکھا دیا ابھی بھی آپ کو ہے, لیکن بہت پیار سے اور اس کے ساتھ اس کو اس چیز پہ کنوینس کیا, اور اس کے بعد پھر یہ بھی کہا کہ فرعون کے ساتھ بھی آپ بہت مطلب کہ نرمی سے بات کریں. اجاز بھائی یہ بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے کہ خوف موسیٰ علیہ السلام کا خوف جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوتا, تو یہ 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 ہمارے لیے ایک لیسن ہے. خوف سے کیا مراد ہوتا ہے؟ خوف ہوتا ہے جو کسی چیز کے آنے کا جو انجام ہے وہ خوف ہے, تو دس یہ اس کو ہوتا ہے جس کو ریسپانسبلٹی کا زیادہ احساس ہوتا ہے, یعنی آپ میں جو سب سے اچھے اسٹوڈنٹ ہیں انہی کو امتحان کا خوف ہے, باقیوں کو تو شاید نہ ہو. Am I right? سر سب کو ہے, سب کو ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام تو یہاں پر سانپ کو پکڑتے ہوئے ڈرتے ہیں بلکہ پیچھے بھاگ پڑتے ہیں, پھر وہ ڈرتے ہیں کہ جی میں کیسے اس سے مقابلہ کروں گا, میرا تو پہلے جو ہے نا سینہ کھولیں مجھے جو ہے میری زبان کی وہ ختم کریں لکناٹ نہیں, پھر مجھے ایک اور نبی بھی ساتھ دیں, ابھی بھی ان کو ڈر لگ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں دونوں مت ڈرو, پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں تمہارے ساتھ ہوں میں سنتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں, ان کو پھر بھی ڈر رہتا ہے, تو یہ اس کا مطلب ہے دس از ناٹ اے نیگیٹو ایسپیکٹ. سر یہ بہت بڑا ہمارے لیے اگر ہم اس پوائنٹ پہ دیکھیں بہت ایک حوصلے والی بات ہے, اپنی کمزوری اللہ تعالیٰ کے سامنے بیان کریں, لیکن اس نے کبھی مطلب کہ اپ فرنٹ انکار نہیں کیا کہ میں نہیں جاؤں گا میں کیوں جاؤں یا مجھے وہ مار دے, بلکہ اپنی کمزوریاں بیان کرتا رہا اور اللہ تعالیٰ اس کو تسلی دیتے رہے اس کو تھوڑی سی حوصلہ دیتے رہے, لیکن میں کہ کوئی نیگیٹو پوائنٹ نہیں تھا, یہ انسان کو ایسا ہے. دیکھ اجاز جو آپ نے بات کی جب دعائیں کی تو وہ قبول ہو گئی نا؟ جی سر بالکل. تو ہماری لیسن کیا ہوا پھر؟ کہ ہم اپنی کمزوریوں پہ اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو مطلب کہ پرائیورٹی دیں, اور پھر جب اللہ تعالیٰ کے حکم کو پرائیورٹی دیں گے تو دین وی کین بی سکسیڈڈ. اچھا ایک اور بات ہے اجاز, کتنا مانگنا چاہیے اللہ سے؟ تھوڑا سا کتنا مانگنا چاہیے؟ اس کی اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابق ماننا چاہیے, اور جو مطلب کہ جو آپ کی ضرورت ہے دنیا کے لحاظ سے وہ تو ٹھیک ہے, لیکن جو بھی آپ کے سامنے جو بھی مسئلہ ہو مطلب کہ سب سے بڑا مسئلہ آج کل ہمارے پاس ہدایت کا ہے, صحیح یعنی چیزوں کو انٹرپریٹ کرنے کا ہے, کہ ہمارے سامنے جو مختلف قسم کے ہر دفعہ ہم دو ڈیسیجن میکنگ پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں, تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے وہ روشنی چاہیے. اجاز بھائی دیکھیں میرا کوئی پوائنٹ یہ ہے کہ ان کو پیغمبر بنا دیا, وہ کہتے ہیں نہیں مجھے ایک اور پیغمبر چاہیے ہارون کو بھی بنا دیں. اچھا ہم جب دعا مانگتے ہیں ہماری دعا بڑی جسے کہتے ہیں نا بریف سی ہوتی ہے, اے اللہ مجھے توفیق دے کہ میں نماز پڑھوں تیرا ذکر کروں نیک بن جاؤں, سو آئی تھنک اٹ شوڈ ہیو اے ڈفرنٹ ٹچ, اے اللہ مجھ میں یہ استطاعت پیدا کر دے کہ میں یہ کام کروں, تو ہی دیکھنے والا ہے میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا, یو میک می ڈو اٹ, اے اللہ کل میں نے جو ہے نا نماز بڑی جلدی میں پڑھی,
اللہ مجھے جو ہے نا ایسی توفیق عطا کر کہ میری نماز جو ہے نا اس کے اندر یعنی اللہ تعالیٰ سے وہ چیز مانگے جو آپ نے کہا جو ویکنیس ہے اور کھل کے مانگے کہ نا میرے لیے آسانی پیدا کر, میں مجھے جو ہے نا آئی ایم جسٹ ٹو ویک, میں خود سے کچھ نہیں کر سکتا. اور ایکچولی دیٹ از ٹرو, لائک برنگ اللہ ان ٹو ایوری سفیئر آف آر لائف کہ جی تو ہی کرے گا تو کام ہوگا, ادروائز میں نہیں کر سکتا. یہ نہیں سمجھ آ رہی کچھ اس سے کہ موسیٰ علیہ السلام نے تو سب کچھ چھوڑ دیا کہ اصحاب ہی ایسا دے جو ہر جگہ پہ کام آئے. دیکھیں جگہ جگہ پہ ان کو اللہ تعالیٰ نے ہیلپ کی, اس وقت بھی جب جادوگروں سے لڑائی ہو رہی تھی اس وقت بھی خوف آ گیا ان کو, جبکہ ان کو پتہ ہے ان کے پاس کیا ہے ہتھیار ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اٹ از اوکے ٹو ہیو خوف ایز لانگ ایز یو بلیو ان اللہ, اور اللہ نے ان کی مدد کی ہر پوائنٹ پہ مدد کی, اسا جگہ جگہ پہ ان کے کام آیا, اینڈ سو اینڈ سو فورتھ. اس پہ ایک پوائنٹ سر اور اگر اجازت دیں, وہ یہ ہے کہ اللہ اس کو خوف تھا لیکن اس کی نظر اللہ تعالیٰ سے ہٹی نہیں تھی, وہ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتا تھا. تو اگر ہمیں بھی کوئی خوف یا ضرورت ہو تو ہمیں اپنی نظریں جو اللہ تعالیٰ کی طرف رکھنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے, چاہے وہ اسباب کے ذریعے سے کرے یا وہ ڈائریکٹ کرے. اور ہمیں اور کیا مانگنا چاہیے, اس ڈائلگ سے کچھ اور بھی پتا چلتا ہے. ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے کہ اپنی محبت مجھ میں ڈال دے, کہ مجھے تجھ سے محبت ہو جائے, یعنی تو اپنی محبت مجھ میں ڈال دے. اگر تیری محبت مجھ میں ہوگی تو پھر لوگوں کی محبت میرے تک آ جائے گی. الکائی تو علائی کا محبت منی, میں نے کہا کہ میں تو محبت ڈال دی تجھ میں اپنی طرف سے, تو اللہ میرے میں بھی ڈال دے محبت اپنی طرف سے. کبھی مانگی ہے یہ دعا آپ نے اجاز بھائی؟ بس دعا تو ہم باتیں تو ہے لیکن اس اتنی اس میں نہیں مانگتے, بس یہی مانگتے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رضا والے کام کرنے کی توفیق دے, اور جو ہے اپنے علاوہ کسی اور سے امید یا خوف ہمارے دل سے نکال دیں. اور اسپیسیفک ہمیں کر, اینی وے دیٹس گڈ پوائنٹ. تو جی ڈاکٹر فوزیہ سے پوچھنے سے پہلے میں چاہوں گا جو باقی لوگ بھی کامنٹ کریں نا, عارف بھائی ہیں, ماجد بھائی, عمار بھائی, اینی کامنٹس, یا آگے چلیں؟ سسٹر سبینا بھی آپ, جی سسٹر سبینا. جی سر میں یہ کہہ رہی تھی کہ قرآن ہی میں آتا ہے نا والذین آمنوا اشد حبا للہ, تو یہ ایمان کا ایک پیمانہ بھی ہے کہ جتنی اللہ کی محبت زیادہ ہوگی اتنا ایمان بھی زیادہ ہوگا. اور سر ایک بات اور بھی ہے کہ آپ نے جو پوچھا تھا نا کہ اللہ تعالیٰ اپنے احسانات کیوں یاد دلوا رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو, تو وہ سر اس لیے بھی کہ وہ ان کو بتا رہے ہیں نا کہ فلاں فلاں موقع پر آپ کی مدد کی, تو اب بھی آپ جو گھبرا رہے ہیں تو ان کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے کہ اب بھی میں آپ کی مدد کروں گا جیسا کہ پہلے فلاں اور فلاں موقع پر کر چکا ہوں. اور سر پھر ایک بات اور مجھے نا اس میں بڑی اچھی لگتی ہے آیت نمبر 41 میں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ بتا کر کہ یہ اور یہ کیا میں نے آپ کے ساتھ فلاں فلاں موقع پر, تو پھر کہتے ہیں وَاسْتَنَعْتُكَ لِنَفْسِي, تو سر اس میں یہ آتا ہے نا جیسے تراش خراش کر کے کسی کو اپنی پسند کے مطابق بنانا, تو ان کی شخصیت کو ڈھال دیا اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے تیار کر دیا نا, تو یہ یہاں سے پتہ چلتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنے احسانات بھی اسی لیے یاد دلا رہے ہیں کہ وہ آگے اب فرعون سے مکالمے کے لیے اور فرعون کے پاس جانا, اس کو دعوت حق دینے کے لیے, اور پھر وہاں سب اس کے مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں, اور ان کو یقین ہو کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ میری مدد کریں گے کیونکہ پہلے جو ہے نا فلاں فلاں موقع پر وہ میری مدد کر چکے ہیں اور مشکل حالات میں. تو سر اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یاد دلائے نا اپنے احسانات. سر میں تو اپنی پسند کی دو آیات بس بتانا چاہ رہی تھی. ایک تو یہ ہے کہ آیت نمبر 52 لا یذل ربی ولا ینسا, مطلب قال علمها عند ربی فی کتاب, کے یہ آیت مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کو بیان کر رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر قسم, ایک تو اللہ کا علم مطلب لامحدود ہے, اور دوسرے وہ خطا اور نسیان ان دونوں چیزوں سے پاک ہے. یہ مطلب ہے بتا رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام فرعون کو. اس کو میں نے آگے وہ جوڑا ہے آیت نمبر 115 کے ساتھ جہاں پہ
آدم اور ابلیس کا ہے کہ وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ. اس ٹاپک پہ ہم ابھی آئیں گے سسٹر, اس ٹاپک پہ آئیں گے, اور یہ آیت کے بارے میں بھی ایک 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 پوائنٹ ہے, اس میں بھی ڈسکس کریں گے کہ رب کو کیسے ڈسکرائب کرتے ہیں. دس از اے ویری ویلڈ پوائنٹ جو آپ نے بتایا. لہو اسما, جی بالکل بالکل سسٹر فریہ, تو اللہ اپنے عہد کو نہیں, مطلب ہے اللہ کا وعدہ سچا ہے, وہ اپنے عہد کو ہر حالت میں پورا کرتا ہے اللہ تعالیٰ. اور چلے پھر سر آگے آگے آئے گی اس میں بات کریں گے. جی سسٹر فریحہ, سر میں نے تو چیٹ باکس میں لکھا تھا کہ برادرز پہلے بات کریں نا, تو پھر کسی نے بات نہیں کی. نہیں میں برادرز کو کہہ رہی تھی آپ بات کریں, تو اگر آپ کہیں تو میں نے, کیونکہ آپ نے کہا کہ ہم ابھی ہم آگے چلتے ہیں, تو موسیٰ علیہ السلام کے ٹاپک میں تھوڑا سا میں اس حوالے سے بات کرنا چاہ رہی تھی کہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ دیکھنا تو یہ نا کہ ہم کیا سیکھیں, میں نے کیا سیکھا, یا میں کچھ کچھ کروں گی یا بدلوں گی اپنے آپ کو, یا اس کی روشنی میں, یا صرف میں اس کو صرف تفسیر بس پڑھ کے کہ یوں ہوا, مطلب ان کے ساتھ ہوا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہوا, موسیٰ علیہ السلام سے ہوا, یہ اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ تھا, سب کچھ تھا, وہ چیز ایک الگ ہوتی ہے. میرا خیال ہے کہ جیسا یہ تمثیلی انداز میں اتنا یہ جو سٹارٹ ہوا موسیٰ علیہ السلام کا یہاں سے واقعہ, اگرچہ دوسری صورتوں میں اس کی ترتیب اور کچھ تفصیلات مزید بھی ہیں, لیکن ہم سورۃ طہٰ کے حوالے سے اگر دیکھیں تو جس طرح یہ کہ وہ رہنمائی لینے کے لیے گئے تھے, مطلب گائیڈنس لینے گئے تھے نا, راستہ ڈھونڈ رہے تھے, تو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی رہنمائی دی کہ جو ان کے لیے بھی اور دنیا کی ہدایت کے لیے ان کو چنا, نبوت دی. اور پھر یہ ہے کہ جس طرح, اچھا سب سے پہلے تو اطاعت سے ایک طرح سے ان کا ٹیسٹ لیا نا, کہ جو ان کو کہا انہوں نے اس طرح سے کیا, جوتے اتار دو, یہ پاک وادی ہے وغیرہ سب کچھ. تو ایک طرح سے یہ کہ ایک پروٹوکول, شروع میں آپ کس طرح بیسک مینرز آپ کے جو ہیں, اللہ تعالیٰ کی بات آپ نے سننی ہے, یا اللہ کے حضور آپ کھڑے ہیں, یا کسی آپ ایسی جگہ پر ہیں جہاں کی یہ ریکوائرمنٹس ہیں, سب کچھ ہے. ہم چونکہ اس حوالے سے دیکھ رہے ہیں دین اور قرآن جو کچھ ہمیں سکھا رہا ہے سب کچھ ہے, تو اس میں جو عصا کی اور یہ جو سانپ بننے کی جو ایک تمثیلی انداز ہے, یہ مجھے لگتا ہے کہ جس طرح یہ ہے نا کہ عصا کے بہت فائدے انہوں نے گنوائے ہیں بھی تھے ان کے لیے فائدے, تو فائدے کی جو چیز تھی جو دنیا کے سمجھیں اسباب ہیں, اللہ تعالیٰ نے ایسا ان کو سب سے پہلے تو دیا نا کہ یہ تو پھینک دو نا, اپنے ہاتھ سے یہ پھینک دو, اور پھر جب وہ سانپ بن گیا تو اب اس کو اٹھا لو. تو یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے تو ہمیں لگ رہا ہے بہت مشکل ہے. اب ہو سکتا ہے موسیٰ علیہ السلام اگر سانپ کو اٹھاتے نا, اللہ کے حکم کو مانتے نا, تو مے بی دس لیے جاتے, لیکن اللہ نے اس طرح سے وہ کیا کہ اب وہ اسباب جن پہ آپ ڈیپینڈ کر رہے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہی زندگی گزارنے کے لیے سب سے بڑی سپورٹ ہے یا کام آ رہے ہیں, اس کو تو پھینکو کیونکہ میں کہہ رہا ہوں, اور اس کو اٹھا لو. اور پھر یہ ہے کہ یعنی ہمارے لیے کیا یہ سبق میں سمجھتی ہوں کہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کے یہ جو ہم اساس سمجھتے ہیں اگر ان کو پھینک دیں, اور جو احکامات مشکل لگتے ہیں, مے بی ہمیں سانپ لگتے ہیں, تو ان کو اوبے کرنے کی کوشش, مطلب اگر میں اپنے لیے کوئی پوائنٹ نکالنا چاہوں اس تمثیل میں سے, ظاہر ہے کہ قرآن کی تو ہر چیز میں سے بہت حکمت نکلتی ہے. پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے مراحل سے گزار کے ان کو آزمایا, وہ فتنہ کا فتونہ, تو ہم تو آزمائشوں سے دور بھاگتے ہیں, بہت گھبراتے ہیں, جبکہ سبق تو یہ ملتا ہے کہ آزمائشوں کے بعد ہی انسان کندن بنتا ہے, جو کہ ہم محاورے میں تو بہت استعمال کرتے ہیں, تو لیکن ہم برداشت نہیں کر پاتے. چھوٹی سی بھی کوئی آزمائش آ جاتی ہے تو ہم وہ جو بڑی جنت ملنے جا رہی ہوتی ہے نا, اس کو ایک دم سے لوز کرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں, اور کوئی چھوٹی سی اس کے بدلے میں کوئی چھوٹی سی جنت ہو نا, کوئی چھوٹا سا ہو اپنی تسلی کے لیے, چھوٹی سی نیکی کر کے ہم خوش ہو جاتے ہیں, اور کوئی چھوٹا سا عذر پیش کر دیتے ہیں کہ ابھی حالات سازگار نہیں ہیں دین کا کام کرنے کے لیے یا کوئی قربانی دینے کے لیے. تو اسی طرح سے اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو موسیٰ علیہ السلام نے جس طرح سے جو اللہ تعالیٰ سے اتنے کانفیڈنس سے پھر انہوں نے دعائیں مانگی, جو انہوں نے اپنے اندر جو کمی تھی, کوئی ڈیفیشنسی تھی پہلے, تو اس کو پوری طرح سے آپ اکنالج کرتے ہیں, پھر آپ اس کے مطابق جیسے مجھے کوئی دین کا کام کرنا ہے, کچھ خدمت کرنی ہے, مجھے پتہ ہے کہ یہ کام اس کام میں مجھے یہ سپورٹ چاہیے یا مجھ میں یہ کمی ہے, تو اس چیز کے لیے اللہ سے بھی رجوع کرنا, اور پھر جو جس سے بھی جو بھی آپ سپورٹ لے سکتے ہیں, یعنی وہ اسباب تو ہم نے اختیار کرنے ہیں, ان اسباب کے لیے تو وہ نہیں ہے کسی بھی طرح کی کوئی ممانعت, لیکن اس میں جو اطاعت کا ایک وہ ہے کہ جیسے جیسے جن لائنز پہ اللہ تعالیٰ ہمیں چلانا چاہتے ہیں ہم عین اسی طرح سے چلنے کی کوشش کریں, اور پھر ہم یہ سوچیں کہ اب ہمیں کچھ مل جائے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ادروائز ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے دین میں پورے داخل ہونے سے تو بہت ڈرتے ہیں نا, تو یہی ہے کہ کچھ کچھ کر لیں جو بس ہو سکتا ہے نا,
اور اس پہ ہی اپنے آپ کو مطمئن کرنے کی کوشش کریں. لیکن ہم باتیں جب پیغمبروں کی اور ان کی ہم جب پڑھتے ہیں تو پھر ہم نے اینڈ میں سیکھا کیا اس سے, کچھ پریکٹیکلی خود کو بیٹھ کے دیکھیں کہ کیا اس کے بعد واقعی مجھ میں کوئی چینج بھی آئی ہے میرے عقیدے میں, ایمان میں, عمل میں, یا کسی بھی طرح سے. تو یہ کریکٹ. تھینک یو سسٹر فریہ. ہینڈ ریز کیا تھا انہوں نے, نیچے کر دیا. ڈاکٹر محسن کے علاوہ کسی اور نے بھی ہینڈ ریز کیا ہوا تھا؟ چلیے ڈاکٹر محسن پہلے آپ سے سن لیتے ہیں. جی میں یہ موسیٰ علیہ السلام کا جو قصہ ہے اس میں نماز کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے, کیونکہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اپنے جوتے اتار دیں, آپ پاک میدان طوا میں ہیں. اور اللہ نے کہا کہ بھائی میرے ذکر کے لیے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں اللہ ہوں, آپ میرے ذکر کے لیے نماز پڑھا کریں. تو نماز جو ہے یہ اتنی اہم چیز ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جب ان کا وصال کا وقت آیا تو انہوں نے فرمایا کہ نماز نماز نماز, اور ہر امت میں یہ نماز جو ہے فرض رہی ہے. قرآن شریف میں بھی اگر میں غلط نہیں یا کمی بیشی اللہ معاف کرے 70 دفعہ نماز کے بارے میں حکم آیا ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ اس کا ایک پہلو یہ ہے کہ نماز کی اہمیت جو ہے نا یہ بہت اور زیادہ واضح کی گئی ہے, تاکہ اللہ تعالیٰ کی یاد جو ہے ہر وقت, اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہر وقت جو ہے آدمی جو ہے اللہ تعالیٰ سے رابطے میں رہے, اللہ تعالیٰ کی یاد اپنے دل میں رکھے. ڈاکٹر صاحب اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ نماز اور قرآن جو ہے وہ جدا نہیں ہے؟ جی بالکل. نماز کے بغیر مطلب نماز میں قرآن پڑھا جاتا ہے نا. جی جی. اس کا مطلب یہ ہے کہ سارے کا سارا قرآن کسی نہ کسی شیپ میں نمازوں میں آ جاتا ہے. بالکل. تو مطلب یہ ہے کہ قرآن ہی پھر سینٹر ہوا نا اس کا, یعنی ذکر کا, جیسے آپ نے کہا نماز ہے اور اس کا سینٹر جو ہے وہ قرآن ہے. پرفیکٹ. اور پہلا جو ان کو آرڈر دیا یہی تھا ذکری. بالکل. ساتھ ہی انجام یاد کرا دیا, اسات و آتیا جس کو میں چھپا کے رکھا, یعنی انجام بھی اس کو بتا دیا. رائٹ. اور قرآن شریف قرآن شریف پڑھنے کی فارم ہے یہ نماز جو ہے یہ, یعنی قرآن شریف اس میں پڑھا جاتا ہے, یعنی اس کی ایک فارم ہے نماز جو ہے قرآن شریف کو پڑھنے کی. اور میں نے یہ کہیں پڑھا ہے کہ اگر قرآن شریف آپ علیحدہ پڑھیں, مطلب صرف قرآن شریف پڑھیں, تو ہر لفظ پہ 10 نیکیاں ملتی ہیں, اور اگر نماز میں پڑھیں تو اس کا اس سے زیادہ ثواب ہوتا ہے. تو نماز جو ہے اسے, یعنی قرآن شریف کی جو ہے عظمت وہ بھی اسی سے ظاہر ہوتی ہے. جی. تو یہ تھینک یو. کریکٹ. ہاں جی جی. سلمان بھائی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی سر. السلام علیکم. سر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو یہ واقعات ہیں اس سے ایک مجھے بڑی انٹرسٹنگ جو نظر آتی ہے ایک بات, وہ یہ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے, یعنی وہ ان سے کہا کہ تم یہ کام کرو, اور اس کے بعد بظاہر تو جنرلی اس چیز سے وہ نہیں ہوتا, لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر بھی ان کو حکم دیا کہ تم یہ کام کرو. جیسے انہوں نے کہا کہ اپنا ایسا پتھر میں مارو, اب پتھر پہ اثر سے ماننے سے تو جنرلی کچھ پانی نہیں نکل سکتا, لیکن اللہ تعالیٰ نے پانی نکلوایا, لیکن ان کو کہا کہ تم یہ کام کرو, اس کے اگینسٹ میں ہوا. اس طرح سمندر پہ بھی آئے دریا پہ, ان کو کہا کہ تم اسا مارو, اب وہ اسا ماننے سے تو دریا نہیں پھٹ سکتا جنرلی, اور انہیں بھی ویسے کر دیا جبکہ وہ پوچھ رہے تھے کہ اس سے کیا ہوگا. لیکن جنرلی اس طرح سے کام کروایا, لیکن مطلب میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں بھی اللہ نے جو کام کہا ہے, چھوٹا سا کام اگر ہم کرتے ہیں کوئی, یہ سوچے کہ اس سے ہو جائے گا, تو کبھی کبھار ایسا پاسبل ہے کہ وہ ہماری نظر میں بالکل نہ ہونے والا کام ہو, لیکن اللہ تعالیٰ وہ چھوٹے سے کام سے کروا دے. موسیٰ علیہ السلام, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو ہی میک شور کہ وہ اپنی طرف سے کوئی ایفرٹ کر لیں, اور اس لیے اللہ بغیر مطلب بغیر بھی پانی کھول سکتے پہنا لیا, یہ ان سے کہا کہ تم یہ کام کرو تو پھر میں اگینسٹ میں وہ کروں گا. ڈفرنٹ باتیں میرے ذہن میں آئی تھی, لیکن یہ کہا کہ ان سے کہا کہ تم دنیاوی اعتبار سے کرو, اور پھر وہ سمندر بھی کھول دیا, پانی بھی نکال دیا. موسیٰ پہ کوئی اور بات کرنا چاہتے ہیں؟ ابھی بہت سارے ٹاپکس ہیں,
But does anybody want to talk about any particular aspect? Jadugharon ke saath jab unka mukabla hua, usme se koi hame milta ho sabak aaj ke liye. Musa Rasa mein kisse mein koi aur baat koi karna chahta hai? This is Rani Fatima. Sir, wo jadugharon se mujhe ekdam se strike kiya ke जब हम ईमान लेकर के आते हैं किसी भी चीज पे तो उसके बाद हमें टेस्ट से गुजरना होता है और वो टेस्ट प्रूफ करता है कि आइदर वी आर ट्रूथफुल टू आवर वर्ड्स और नॉट क्या हम नियत और पूरी खलूस से दिल के साथ उस चीज को कबूल करें कि नहीं जादूगरों पर ये इस तरह से उनका टेस्ट आया कि फिरौन के थ्रू कि फिरौन ने कहा कि तुमने जो है तुम मूसा के खुदा पे ईमान ले आए इससे पहले कि मैं तुम्हें इजाजत दूं मैं तुम्हारे मतलब काट दूंगा और तुम्हें सूली पे चढ़ाऊंगा और उन्होंने इस सजा को कबूल कर लिया तो दे प्रूव देमसेल्व्स और वो अपनी आजमाइश में कामयाब हो गए इसी तरह जब इंसान का जितना ईमान का लेवल होता है उस लेवल पे इंसान जो है वो आजमाया जाता है जैसे अगर ईमान का लेवल नर्सरी वाला है तो नर्सरी वाला इम्तिहान आएगा इस तरह से जब बढ़ते चले जाते हैं तो फिर जैसे जैसे लेवल बढ़ता चला जाता है और फिर वो इसी तरह सबसे ज्यादा सख्त इम्तिहान जो है वो अंबिया अलैहिस्सलाम पर आए तो हमारी भी जिंदगी में इम्तिहान जब आए तो हम उसको ऐसे ही देखें कि इफ वी गो थ्रू इट एक्सेप्ट इट और अल्लाह की रजा के मुताबिक गुजर जाए इस चीज से तो हमारे लिए दर्जा है वरना हम जो है वो पीछे रह जाने वालों में ना हो जाएं राइट तो इसमें दुआ क्या बनती है कि अल्लाह ताला हमें हक और बातिल में फर्क जाहिर कर दे और हक को मैं देख लूं हक को पहचान लूं और जब हक को पहचान लूं तो फिर मुझे किसी चीज का खौफ और डर ना रहे ये कमी है ना हमारे में हम जगह जगह फिसल जाते हैं कि नहीं जी बिल्कुल सर वही अपने साबित कदम रहने की दुआ जो है ना जी तो वो लेकिन सोचने वाली बात यह है कि हक और बातल जो है ना वाजह हो गया तो फिरौन तो फिर भी नहीं माना राइट सर वो इसकी जरा बाद में आएगी बात तो ईविल जो ईविल दो कुवतें जो हैं वो साथ साथ चल रही हैं ना उसके पास भी ओपन तो था रास्ता बट वो इतना ज्यादा उसमें तकब्बुर और वो था कि वो देख ही नहीं पाया क्वेश्चन ये है कि वो ईमान तो ले आया था जब वो डूबने लगा था इट वाज टू लेट फॉर ईमान ले आया अभी क्यों नहीं लाया व्हाट वाज द डिफरेंस दोनों में कैफियत में फर्क क्या था कि इस यहां पर भी तो ही लॉस्ट बट वो ईमान नहीं लाया वहां पर ही लॉस्ट ईमान फौरन ले आया जी वहां पे उसकी जिंदगी खत्म हो रही थी ना सर अब तो उसके पास कोई चांस इट वाज डाई डू तो था ही नहीं ना इट वाज डाई तो आपका क्या ख्याल है कि जब जादूगरों का वो हारा डिड ही नो इनसाइड हिमसेल्फ के वो हक क्या है यानी क्या उसको समझ नहीं आ गई थी तो हमें क्या इससे सबक मिल रहा है कि जब इंसान में इतना तकब्बुर आ जाता है तो वो हक जानने के बावजूद हक को एक्सेप्ट नहीं करता ब्लाइंड हो जाता है सर वो हम भी तो ऐसे करते हैं ना हमें हक कोई बताए लेकिन ऐसा शख्स बता रहा हो कि हम एक्सेप्ट ना करना चाहे तो बड़ी मुश्किल से एक्सेप्ट करते हैं बिल्कुल तो जितना ज्यादा पोजीशन वाले हैं उनके लिए उतना ही मुश्किल है बिल्कुल सही कह रहे हैं सर आप अल्लाह ताला रहम करें अल्लाह ताला रहम करें जी सिस्टर सीमा जी सर मुझे इसमें जो सिस्टर परिया ने कहा था ना कि हम अपने लिए लेसन देखें अगर जादूगरों के किस्से में देखें तो हमें उसमें एक तो वही जो अभी आपने बात कही कि बावजूद इसके कि जब हमें कोई ऐसा शख्स बता रहा हो जिसकी बात हमने नहीं माननी यानी तकब्बुर जो है वो एक शैतानी सिफत है जो आपको रोकती है एक तो ये वाली बात है दूसरी हम ये देख मैं ये देख रही थी कि उसमें उसने ये बात आ रही है कि जादूगरों ने ये कहा था कि तू ज्यादा से ज्यादा क्या करेगा हमारी दुनिया खराब करेगा ना तो दुनिया के हमें तरजीह किस चीज को देनी है कौन सी जिंदगी पायदार है दुनिया खराब हो जाएगी इट डजंट मैटर आखिरत खराब नहीं होनी चाहिए तो ये हमें लेसन मिलता है कि अगर हमें दुनियावी कोई नुकसान हो रहा है आखिरत के फायदे के लिए तो हमें उस चीज को एंगेज कर लेना चाहिए क्योंकि आखिरत जो है खैर हुआ आपका अग्रीड एक और क्वेश्चन लेते हैं उस पर फिर बात करेंगे सिनारिया से भी पूछेंगे फिरौन ने कौम को गुमराह कर दिया और सीधी राह ना बताई पत्नी कौन सी वाली आयत है इससे क्या अखज करते हैं हम फॉर लेसन आयत कौन सी है नंबर 79 सर व अदल्ला फिरौन कौमहू बमा हदा आयत 79
Is that important for today? جتنی زیادہ اتھارٹی ہے کسی کے پاس وہ اتنا ہی زیادہ یہ سمجھتا ہے کہ آئی ایم رائٹ. یہ دونوں چیزیں اکٹھی ہو گئی ہیں نا کہ حق پہ ہیں ہم, کیونکہ ہمارے حکمرانوں کے لیے کوئی لیسن ہو سکتا ہے اس آیت میں؟ جی بالکل, کیونکہ آپ دیکھیں کہ حکمرانوں کے علاوہ سر میں تو یہ سوچ رہی تھی کہ ابھی جو ہم نے پچھلی آیت پڑھی کہ جس میں اس نے کہا کہ میری اجازت کے بغیر کیسے تم ایمان لے آئے, تو یہ تو ہمارے علماء کا بھی حال ہے آج کہ ایک عالم دوسرے عالم کو کاٹتا ہے کہ بھی تم اچھا کام نہیں کرو میری اجازت کے بغیر, جب میں تمہارے ساتھ نہیں ہوں, میں نے نہیں کیا تم کیسے کر رہے ہو. یعنی کہ عالم کے لیول پر بھی اور عام نیک لوگوں کے لیول پر بھی, مجھے پرسنل ایکسپیرینسز ہوتے ہیں ایسے, اگر ہم کوئی بات یاد دہانی کے طور پر کہیں دین کی جو کہ ابھی نہیں رائج ہوئی بھی, تو وہ بس کہا جاتا ہے کہ نہیں آپ کو کہاں سے پتہ چل گیا, ہمیں کم علم ہے دین کا, آپ زیادہ جانتے ہیں. یعنی کہ جب تک ہم نہیں کریں گے نا یہ کام, ہم آپٹ نہیں کریں گے اس چوائس کو, تو آپ نہیں کر سکتے ہماری اجازت کے بغیر. تو یہ جو فرعونیت ہے نا ہر انسان کے اندر ہے, اس کے لیولز فرق ہیں. اور حکمرانوں کا تو ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ ان کے پاس اتھارٹی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں چوز کر لیا ہے, ہم چنے ہوئے ہیں حکمرانی کرنے کے لیے, اور یہ نہیں معلوم کہ اگر آپ چنے گئے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت بڑی آزمائش ہے, آپ کا سوال ہوگا اس کے بارے میں. اور اگر اللہ کی وہی والی بات کہ اللہ کی ذکر سے منہ موڑو گے تو پھر معیشت جنگ کا تمہارے سامنے ہے, اس کو پھر سیدھا کرتے رہو ساری زندگی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں, یہ جتنی اتھارٹی ہوتی ہے اتنے ہی زیادہ لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ ہم حق پر ہیں. تو یہ تو آزمائش ہے, اتھارٹی بھی آزمائش ہے اور حق کو نہ پہچاننا اور حق سامنے. یہ بتائیے کہ ایک فیملی میں کس کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے؟ سر پیرنٹس کے پاس ہوتی ہے. پیرنٹس تو اگر پیرنٹس اگر پیرنٹس اور پیرنٹس اپنے بچوں کو میں سٹرانگ ورڈ یوز کرنے لگ رہا ہوں, گمراہ کریں, کیسے گمراہ کریں کہ ان کا اپنا رول ماڈل ایسا ہو کہ ان کو دیکھ کے بچے گمراہ ہو جائیں, وہ نمازیں نہ پڑھیں, وہ اسلام دین پہ نہ چلیں, تو کیا بچے گمراہ نہیں ہو جائیں گے؟ کرنا کیا چاہیے ان کو؟ ہدایت دینی ہے. تو یہی کام فرعون نے کیا ایٹ اے لیول آف ملک, اور وہی کام ہم سے ایکسپیکٹڈ ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری وجہ سے ہمارے بچے گمراہ ہو جائیں اور ہم سے کہا جائے کہ تمہاری وجہ سے گمراہ ہوئے, جبکہ تمہیں چاہیے تھا کہ تم ہدایت دیتے, تم نے ان کو سیدھے راستہ نہیں دکھایا. تو کیا ریسپانسبلٹی ہر پیرنٹ پر آتی ہے؟ بوڑھی نانی کوئی نہیں ہے ادھر. بالکل سر, سب سے بڑی بوڑھی کام, اتنی بوڑھی نہیں ہوں میں جتنا. سسٹر نادیہ آپ کا مائک میوٹ کیا ہے میں نے, دوبارہ ان میوٹ کر لیجیے. جی سر, وہی والی بات ہے کہ پیرنٹس کے لیے سب سے بڑی نعمت ہی اولاد ہوتی ہے, تو وہ جتنی بڑی نعمت ہوتی ہے اتنا بڑا سوال ہوگا. اور ہم سب سے پہلے رسپانسبل تو بالکل اپنے بچوں کے ہیں, خود کے ہیں, اور اگر ہم نے اپنا رول ماڈل نہیں ان کو پیش کیا تو ظاہر ہے کہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ اچھا یا برا بن سکتے ہیں اولاد, تو وہ تو بہت ضروری ہے. اور سب سے پہلے اپنے آپ کو ساتھ درست کرے انسان, تاکہ پھر بچوں کو بھی کہہ سکے. اب تو آپ دیکھیں کہ بچے ہی نہیں سنتے ہیں, باقی تو لوگ کیا سنیں گے, بچے ہی جو ہوتے ہیں وہ کوشچن کرتے ہیں اور نہیں لسن نہیں کرتے پیرنٹس کو, اسی لیے کہ پیرنٹس خود جو ہے وہ کچھ اور ہی ٹریک. سسٹر یہ تب بات ہے نا کہ آپ قرآن پڑھیں, ان کو بلائیں. اس دن میں بیٹے کو کہہ رہا تھا کہ میں تمہیں نصیحت کرنی ہے لقمان والی, تو حضرت مطلب تو کوسچن یہ ہے کہ یو ہیو ٹو سٹ ود دیم اینڈ ان کو قرآن سے پڑھ کے سنائیں کہ بھائی یہ قرآن کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہمیں پتا ہے نہیں پتا, لیکن اگر وہ پیرنٹس کو دیکھیں گے کہ وہ ہدایت قرآن سے لے رہے ہیں تو پھر بچے بھی لیں گے. تو بچوں پر بہت بڑی پیرنٹس پہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے اپنے بچوں کی, ان کو ہدایت دینے کی اور اس کو گمراہ نہ کریں. تو یہ ایک لیسن یہ بھی آتا ہے. دیکھو سر, ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ہر ڈیسیجن میکنگ کے ٹائم پہ بچوں کو انوالو کر کے ان کو چھوٹی چھوٹی سی ڈیوٹیز دے دیں کہ بھئی اس کو ریسرچ کرو. اب جس طرح میرے پاس ایٹ ہینڈ اس وقت ہے ایک پروجیکٹ, میرے بیٹے کی شادی ہے within 2 weeks, تو میں بچوں کو کہتی ہوں کہ جی دیکھو اب یہ کرنا ہے تو پتا لگاؤ کہ حدیث اور اس کے بارے میں کیا ہے, سنت کیا ہے, صحابہ نے کیا کیا تھا. مطلب آپ دیکھیں کہ شادیوں کے اوپر لوگ اتنا زیادہ خرچ کرنا چاہتے ہیں ایک چیز,
اور دوسرا یہ کہ بہت ان نیسری ایونٹس کرنا چاہتے ہیں اور سارا کا سارا زور اس کے اوپر ہوتا ہے اور اس میں پھر اسراف بھی. تو وہ ان چیزوں کے اوپر پھر بچوں کو آپ لگا دینا کہ اچھا جی اب آپ کا یہ کام ہے کہ ایک مہینے کے اندر اس چیز کے اوپر پتہ لگا کے بتاؤ کہ کیا ہو رہا تھا دین میں صحیح معنوں میں, اور وہی ہم نے کرنا ہے. تو وہ پھر آٹومیٹیکلی وہ ہماری بات نہیں ہوتی, پھر وہ ان کا اپنا کام ہوتا ہے اور وہ اس کے اوپر ایک طرح سے علم حاصل کر رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح ساری زندگی میں ہی ہمیں جب بھی کوئی ڈیسیجن لینا ہو, پڑھائی کا لینا ہو, جاب کا لینا ہو, کاروبار کا لینا ہو, واٹ ایور رشتہ کرنا ہے کسی کے ساتھ وہ لینا ہو, تو اس میں سب کا سب ہمیں جانا پڑے گا روٹس میں دین کے, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, صحابہ نے کیا کیا, قرآن میں کیا ہے, حدیث میں کیا ہے, تو پھر ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. ادروائز اگر ہم صرف اپنے لیول پر بتاتے رہیں گے نا ان کو, تو وہ ان کے اوپر سوسائٹی کے بہت پریشرز ہیں, وہ اس کو لیتے ہیں, ہماری بات کم سنتے ہیں, تو ان کو خود تاس دینے پڑتے ہیں. رائٹ. موسیٰ علیہ السلام کے وہ والا بھی ذکر کر لیتے ہیں, جو جب نجات ان کو ملی فرعون سے, اس کے بعد ان پر کیا آزمائش آئی اور اس آزمائش سے ہم کیا سیکھتے ہیں. جی ماجد بھائی آپ کا کیا خیال ہے, وہ والی آزمائش کیسی تھی جب انہیں بچڑا بنا لیا اور اس کے بعد کیا ہوا ان کے ساتھ, اور پھر وہ تور پہ گئے تو واپسی پر لوگوں نے جو کیا تو اس کی سزا کیا ملی اور کیوں؟ Any reflection on that? جی سر, السلام علیکم. ڈسکشن تو ہوئی تھی اس کے اوپر جب ہم پڑھ رہے تھے کہ obviously پیچھے جو ہے انہوں نے جلدی کی اور سامری کے ساتھ جو آزمائش آئی ان کے اوپر پچھلا بنا لیا گیا. تو سر آزمائشیں تو آئیں گی, جیسے پہلے بھی ڈسکشن ہوا ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی رسپانسبلٹی ملے گی تو اس کے ساتھ آپ کو ٹیسٹنگ بھی آپ کی جائے گی, اور اس کے بعد پھر ڈیسائیڈ ہوگا کہ جی آپ پاس ہو گئے تو نیکسٹ لیول کے اوپر جانا ہے کہ نہیں جانا. تو خیر ان کو بھی آزمائش آئی, ان کو آسانی سے نجات تو مل گئی فرعون سے, اور حالانکہ ان سب نے دیکھ بھی لیا کہ جی کس طریقے سے ان کو نجات ملی, اور اللہ تعالیٰ کا کرشمہ معجزہ تھا جو کہ ان کو نظر آیا اور فرعون کو انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے ڈوبتے ہوئے دیکھا. اس کے باوجود بھی جو ہے وہ ڈسٹریکٹ ہوئے جب ان کے اوپر آزمائش آئی کہ جی عبادت کرنی ہے یا نہیں کرنی, تو وہ بچھڑے کی عبادت میں لگ گئے اور پھر اس کا ان کو انجام بھی ملا. تو ہمیں بھی یہ بے حل میں دیکھنا, اس کو ریفلیکٹ ہم اپنے اوپر کریں کہ ہماری آزمائش مختلف ہوگی لیکن ہے ضرور. ہمارے پاس سب سے بڑی آزمائش یہ ہے کہ ہم پیدا ہوئے ہیں مسلمان گھرانوں میں, قرآن ہمارے پاس وہی موجود ہے, لیکن پھر بھی سب سے ہم ذلت والی قوم ہیں, سب سے مطلب where did we go wrong, we have all the guidance. تو کوئی نہ کوئی آزمائش سے تو گزر رہے ہیں نا, سوچنے والی بات. Absolutely sir, اور یہ ہماری آزمائش ہے میرے خیال میں کہ ہم نے قرآن اگر ہم پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں, سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو اس میں بھی ہماری آزمائش ہے کہ جی ہم اس کو اپنے اوپر کتنا لاگو کرتے ہیں اور پھر دوسروں کو ہم کتنا اس کو کنوے کر رہے ہیں. تو ہماری میرے خیال میں تو آزمائش یہ بہت بڑی ہے, پہلے اپنے اوپر نافذ کرنا اور پھر دوسروں کو اس کو کمیونیکیٹ کرنا. دیکھیں بنی اسرائیل جب چھوڑ کے گئے تھے ان کو, تو ان میں ایک پیغمبر ہارون تو پھر بھی موجود تھے, ہارون علیہ السلام, رائٹ, لیکن پھر بھی ان کے اندر تفرقہ پھیل گیا اور انہوں نے شرک کیا. تو جب وہ شرک نہیں کرتے تھے تو پھر وہ خالص تر اللہ کی عبادت کرتے تھے یا نکل آتے تھے. ہمارا تو سینس یہ ہے کہ ہماری پوری لائف کے اندر ہی کسی حد تک منافقت ہے, یعنی یہ نہیں ہے کہ ایک دفعہ ہم کچھ دیر کے ٹھیک ہو جاتے ہیں پھر ہم, ان میں تو یہ تھا نا کچھ دیر کے لیے ٹھیک ہو جاتے تھے پھر آزمائش آتی تھی پھر بدل جاتے تھے. تو وہ ایک طرح سے ایک ڈفرنٹ کرائیٹیریا تھا. ہمارا تو سسٹم یہ ہے کہ ہمارا مکس ہے, ہماری ساری زندگی ہی حق اور باطل کے مکس کے ساتھ گزر رہی ہے, کوئی ایسا نہیں ہے ماجد بھائی؟ سر یہ تو ہمیشہ ہر کسی کے ساتھ لگا رہتا ہے نا, کہ جی ہم کلاس میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارا ایمان کا لیول کچھ اور ہے, چھوڑ کے الگ ہو جائیں گے تو لیول ڈفرینٹ ہو جائے گا, اور کچھ عرصے اگر دور رہیں گے تو اور کچھ اور کم ہو جائے گا. تو اس کا تو سبق تو یہی ملتا ہے کہ جی آپ جتنا زیادہ جڑے رہیں گے اس کے ساتھ تو اتنا آپ کے اعمال جو ہے وہ بہتر ہو سکتے ہیں. رائٹ.
موسیٰ علیہ السلام پہ کوئی اور گفتگو کرنی ہے؟ نیکسٹ ٹاپک پہ چلے ہم یا تھک گئے ہیں آج کے لیے؟ جی سر میں بات کرنا چاہ رہی تھی اس پہ. جی ڈاکٹر فوزی, یہ ابھی جو ہم بات کر رہے ہیں, آپ نے یہ جو بچھڑے کی اس کی بات کی, تو اس سے جو لیسن ہمیں ملتے ہیں اس میں یہ ہے کہ یہاں آیت تو اس وقت مجھے نمبر یاد نہیں, کہ جو اپنی خواہشات کے پیچھے چلا تو وہ برباد ہوا اور اللہ کا اس کا غضب نازل ہوگا. بات یہ ہے کہ یہ لوگ بھی مسلمان تھے بنی اسرائیل, لیکن ان کے ان کے ساتھ فرعونیوں کے ساتھ کپتیوں کے ساتھ رہ کے ان کی وہ جو گائے کی پوجا اور وہ جو بھی اس کو کرتے تھے, یہ ان کے دلوں میں اتنی رچ بس گئی تھی کہ یہ چاہتے تھے کہ ہمارے سامنے بھی کوئی ایسی چیز ہو جس کو ہم کریں. تو راستے میں چلتے ہوئے بھی یہ فرمائش انہوں نے کی, کیونکہ ان کے نفس ان کا اس چیز پہ آمادہ تھا کہ ہمیں کوئی ایسی چیز ملے. وہ موسیٰ علیہ السلام نے ڈانٹ کے ان کو پرے کیا کہ تم لوگ ایک اللہ کے ہوتے ہوئے کیسی مطلب جاہلوں والی بات کر رہے ہو. پھر دوسری یہ ہے کہ جو ہی ایک سنت اللہ کی ہے اور خاص طور پہ انبیاء علیہ السلام کی آزمائش کی اور ان پہ بڑی مطلب ہے, اللہ تعالیٰ جب ان کو پکڑتے ہیں تو بہت چھوٹی باتوں پہ بھی پکڑ لیتے ہیں ان کو. تو وہ جو ٹائم مقرر کیا تھا موسیٰ علیہ السلام کے آنے کا کوہ طور پہ, موسیٰ علیہ السلام اس سے 10 دن پہلے چلے گئے, تو اس پہ بھی پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے سرزنش کی کہ کیوں تم اپنی قوم کو چھوڑ کے آئے, کیونکہ اللہ کو پتا تھا کہ اگر یہ وقت سے پہلے آ گیا تو یہ اس فتنے میں مبتلا ہوں گے. ابھی ان کا تقویٰ اس معیار کا نہیں ہوا تھا کہ وہ رہ سکتے. پھر جو ہے تو وہ انہوں نے وہ شرک کیا اور پھر اس کی سزا بھی ان کو ملی. تو یہاں پہ انسانی کمزوریوں کا بڑا ذکر ہے کہ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو خطا, نسیان, غفلت, تجسس اور حرص, یہ جو چیزیں رکھ دی ہیں اس کی کمزوریوں کی شکل میں, وہ اس کو بعض اوقات اس حد تک لے جاتی ہیں, یہ تجسس خاص طور پہ کہ میں انہوں نے یہ کام کیوں کیا تھا. ان کو اس سے حرص تو کوئی نہیں تھا, تجسس تھا بس ان کا کہ ہمارے لیے ایک ہو اور ہم کے دل کی خواہش تھی جس کو وہ پورا کرنا چاہتے تھے, اور اس میں وہ اتنے آگے بڑھ گئے چونکہ علم نہیں تھا ان کے پاس, نہ تقویٰ تھا اس معیار کا. تو وہ دونوں چیزیں نہ ہونے سے وہ شرک کی طرف نکل گئے. انہوں نے ایک ایسا مطلب ہے کام کر لیا جو کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک نہایت ناپسندیدہ, اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ اسی سے کریکٹ. اور ہم یہ سیکھیں گے آگے جب چلے گا قصہ بنی اسرائیل کا, تو بنی اسرائیل نے جب یہ سیکھا کہ ڈائریکٹ شرک کا اتنا بڑا نقصان ہے کہ آپس میں قتل ہو جاتے ہیں, تو ان کا طریقہ جو ہے نافرمانی کا بدلتا گیا, حجت بازی شروع کر دی. وی ول گو آن ٹو دیٹ کہ نیکسٹ لیول کیا ہوتا ہے, اسے بھی ہم سیکھتے ہیں کہ نافرمانی کس انداز میں کی جاتی ہے. جس سے نصرت آپ کا کامنٹ. کرنا چاہ رہی تھی سر کہ جو ہمارا ٹیسٹ ہوگا کیا اس میں صرف فہم کے اوپر کوئسچنز آئیں گے یا کچھ گرامیٹیکل انالیسس بھی ہوگا, اور اگر ہوگا تو وہ کس نوعیت کا ہوگا؟ میں نے تھوڑا لیٹ جوائن کی ہے کلاس, تو اف آئی مسڈ اٹ آئی ہیو نو آئیڈیا. تو کیا ہم صرف فہم, تھوڑا سا خوف ہے, کوئز کا خوف ہے؟ جی جی بہت خوف ہے سر, بہت لائک اسٹوڈنٹ ہوں اس لیے بہت خوف ہے. آپ فکر نہ کریں, آپ کو سیمپل ایک دیا جائے گا, سیمپل دیا جائے گا, اس میں گرامیٹیکل انالیسس ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ٹھیک ہے سر, تھینک یو. اوکے تھینک یو. سسٹر فریحہ سر, آپ کہہ رہے تھے موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہم نے کنکلوڈ کر لیا, تو کیا سامری کنکلوڈ ابھی نہیں کیا؟ سوری گو اہیڈ, سوری گو اہیڈ. نہیں سر, سامری یا اس کے ٹاپک کو بھی ہم نے بعد میں ڈسکس کرنا ہے, یا میں اس سے ریلیٹڈ کوئی بات کر سکتے ہیں؟ یہی ٹاپک کر رہے ہیں اس وقت ہم وہ جو اسپیسیفکلی جی وہی کر رہے ہیں, وہی ٹاپک کر رہے ہیں اس وقت. جی سر, دیکھنا تو یہ ہے نا کہ آج کے دور کے سامری بھی تو ہیں نا, صرف یہ تو نہیں ہے نا کہ موسیٰ علیہ السلام کے اس سورہ میں سامری کا نام پڑھ لیا, جی وہ ایک سامری تھا. تو کیا آج ہمارے آس پاس سامری نہیں ہے, یا پھر اون نہیں ہے, یا شیطان ابلیس نہیں ہے؟ آئیڈینٹیفائی کر دیں نا سب کے لیے. جی سر, سامری کا اگر ڈیفینیشن یا اس کی پیچھے جا کے دیکھیں, خیر میں اس کو نہیں اتنا کروں گی ڈیٹیل میں, تو یہ تھا نا کہ یعنی قصے سنانے والا اور لوگوں کو جس طرح ہیپنوٹائز کر لینا, لوگوں کو ایسے ایک ٹرانس میں لے جانا, کشف اپنے دکھانا, کرامات دکھانا. کیونکہ آج کے دور میں ہمارے آس پاس اس طرح کے
صرف یہ نہیں کہ ٹپیکل پیر فقیر ہیں بلکہ بہت سارے ایسے ایلیمنٹس ہیں, سینیریوز ہیں جس میں سوشل میڈیا کو ہمارا ٹک ٹاک ہے, ہمارا نیٹ فلکس ہے, ہمارا یہ ٹویٹر ہے, فیس بک اور انسٹا اینڈ ایوری تھنگ کیا ہے کہ ہمارا وقت کا ضیاع, ہماری پرائیورٹیز ہمیں بھلا دینے والی چیز, ہم لوگ جو دین کے کام کر رہے ہیں ڈیوائسیز میں کام کر رہے ہیں تو ہم سے بھی کچھ حصہ شیطان وہاں سے اچک لے جاتے ہیں بہت آرام سے. ہماری ہم بے شک اس کی کوئی توجہ دے سکتے ہوں, ہم دیتے ہوں گے کہ نہیں میں یہ کر رہا تھا اور میں نے ریسرچ پرپز کے لیے یہ چیز دیکھی یا کچھ یہ جو بھی, بٹ اسٹل ہو جاتے ہیں ایسا. اور فرعون ہر طرف کیا اب نہیں ہے, یہ جو رسم و رواج ہے کیا یہ وقت کے فرعون نہیں ہے؟ ہم تو صرف کوئی کہتے نہیں تو کوئی حکمران نہیں ہے, کیا فیملی میں فرعون نہیں ہوتے مطلب جن کی بات ہی ماننی پڑے گی؟ اب سسٹر نادیہ ماشاء اللہ جو بات بتا رہی ہیں ماشاء اللہ میں بہت خوش ہوں ان کے لیے الحمد للہ کہ وہ اس طرح سے وہ لے رہی ہیں اس چیز کو سب کچھ ہے, ورنہ ایسے بھی تو لوگ ہیں پیرنٹس ہیں جو یوں پیچھے رہ گئے ہیں. گمراہ تو انہوں نے نہیں کیا, وہ کرنا نہیں چاہتے تھے, لیکن انہوں نے انگریزی اسکولوں میں پڑھانا تھا نا اپنے بچوں کو کہ انگریزی بولے نا, کمپیٹ کریں نا, دنیا میں رہ سکیں. تو پھر وہ بات نہیں ہوئی, پوائنٹ پیرنٹس پہ آ جائے گا آرام سے کہ انہوں نے رول ماڈل نہیں پیش کیا, انہوں نے گمراہ کر دیا. چاہا کسی نے بھی نہیں ہوگا کہ گمراہ کرے, لیکن ایسا بہت ساروں کے ساتھ ہو رہا ہے, ہمارے سامنے ہوتا رہے گا ایسے ہی. حق و باطل یہ سب کچھ ہے نا, چونکہ اتنا خلط ملط فارم میں ہمارے سامنے پیش کیا جاتا ہے اور موجود ہے, تو یہ بہت مشکل ہے وقت کے فرعون اور وقت کے سامری اور یہ جو ابلیس کی مختلف شکلیں بدل بدل کے آنا اور مختلف وار کرنا, ابھی ہم کسے آدم میں بھی کچھ دیکھ لیں گے. تو اوور آل سر اتنا آسان نہیں ہے, مطلب کچھ بھی کریں ایسے لگتا ہے کہ کہیں پہنچ ہی نہیں سک رہے. کیونکہ آپ یہ کہہ دیں کہ سامری نے ان کو کنوینس کر لیا تھا, رائٹ, دے ور کنوینس دیٹ دے ور ڈوئنگ دی رائٹ تھنگ. انہوں نے تو سیدھی سامری پہ بات ڈال دی تھی کہ ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا, ہم نے تو نافرمانی نہیں کی, ہم تو سامری کی باتوں میں آ گئے ہیں, لیکن وہ ان کو جسٹیفیکیشن کام نہ آئی. یہ بات بھی سوچنے والی ہے, ہمیں بھی جسٹیفیکیشن ہمارے کام نہیں آئے گی. ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ کام نہیں آئے گی, لیکن ہم ہیلپ لیس ہوتے ہیں نا, مطلب ہے کہ اس کی پاور اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ آپ کو پرنسپلی تو ہر بات پتہ ہوتی ہے, آپ کو اچھی سے اچھی بات پتہ ہے, آپ کتابیں لکھ سکتے ہیں اچھی اچھی باتوں سے بھر کے نا, آپ کلاس میں بہت اچھا اچھا ہم بات کر سکتے ہیں جیسے ابھی ماجد بھائی نے بھی کہا. اوبیسلی یہاں تو ایمان کا لیول اس طرح سے نا, قرآن سامنے ہے اور بات اچھی کرنی ہے اور اچھی سوچ رکھنی ہے اور اچھے وعدے کرنے ہیں اور اچھی دعائیں کرنی ہیں, لیکن جب دنیا میں آپ نکل جاتے ہیں اس کو بند کر کے تو ظاہر ہے سر سچویشن چینج ہوتی ہے, تو چیلنجز ہوتے ہیں بہت زیادہ, تو ان سب چیزوں سے بچ بچ کے گزرنا اور آخر میں فلاح کی خواہش رکھنا اور سب کچھ انشاءاللہ ہم رکھتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں, لیکن سر یہ مشکل ہے, آسان نہیں. آئی اگری وتھ یو, فلاح کی کہا تھا, الفلاح کی, جو بھی فلاح کی خواہش رکھنا, تو لیکن اصل بات یہاں پر یہ بھی سوچنے والی ہے کہ ہم ایک آزمائش سے گزر رہے ہیں نا, اٹ از پارٹ آف این آزمائش. تو ہمارے پاس ایک بہت بڑا ہتھیار ہے جو ان کے پاس نہیں تھا اور وہ ہے استغفار. تو ہم یہ بھی تو کہہ دیتے ہیں جو کچھ ہو جائے گا ہم استغفار کر لیں گے انشاءاللہ, خاص کر صبح اٹھ کے تو سلیٹ صاف ہو جائے گی. اگری کرتی ہیں سسٹر فریہ؟ تو وہ شرائط اگر ہم پوری کرتے ہیں کہ گناہ کا اعتراف بھی کرتے ہیں اور پھر آئندہ نہ کرنے کا عزم بھی کرتے ہیں اور جس کا حق مارا ہے اس کا حق بھی کمپنسیٹ کرتے ہیں اور دعا بھی کرتے ہیں اور زبان سے استغفار بھی کرتے ہیں اور عمل کو بھی بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں اور صالح لوگوں کی کمپنی میں بھی رہتے ہیں, یہ سب کچھ کریں گے تو پھر اس کا کوئی حق ادا ہوگا. ورنہ اگر یہ خیال ہو کہ صبح اٹھ کے کر لیں گے, سو دانے پڑھ لیں گے, تو پھر تو سر نہیں ہوگا نا. چلیں, تھینک یو فار دی ان پٹ. جاوید بھائی کا بڑی دیر سے ہاتھ کھڑا ہوا ہے. جی سر, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام جاوید. آپ جاوید, تو میں ایک سوال میرا یہ ہے کہ پچھلی دفعہ کیا آپ نے شاید کسی ڈکشنری کا نام لیا تھا, almani.com, تو almani.com اسپیل کر دیں گے کیا؟ almany almani.com میں لکھتا ہوں اوپر, almany.com almani.com. کسی نے ٹرائی کی ہے یہ والی آن لائن؟
میں تلاش کر رہا تھا مجھے ملی نہیں. ابھی اسپیلنگ صحیح آ گئی آپ کے پاس المعانی. جی اچھا یہ تو ہو گئی ایک بات. دوسری بات یہ کہ میں مختصراً علیہ السلام پہ بہت ذکر ہوا اور ماشاء اللہ سیر حاصل گفتگو ہوئی. اس میں ایک چیز جو ابھی تک مسنگ ہے اور قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتانا پسند نہیں کیا ہے, وہ اس کی اپنی حکمت اور اس کی اپنی علم کی وجہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام بچپن سے مطلب پیدائش کے وقت سے لے کے اور 30-40 سال کے عرصے تک فرعون کے گھر میں رہے, بادشاہوں کی طرح پلے بڑھے, تو ان کے خیالات نہیں بدلے, یا اگر خیالات بدلے تو پھر واپس وہ ٹریک پہ کیسے آئے, یہ سب باتیں ابھی اللہ تعالیٰ نے اس میں نہیں بتائی ہیں. لیکن اس کی بہت ساری باتیں جو ہیں وہ اسرائیلیات سے تو ملتی ہیں, اور کیونکہ ان کو تو لوگوں نے ان کے قوم نے پہلے ہی سمجھ لیا تھا کہ یہی وہ ہیں نبی جو کہ آنے والے, کیونکہ 1000 سال سے یہ بانڈیج میں تھے ان کی قوم, تو اور انتظار کر رہی تھی کہ کوئی ایک ڈیلیورر آئے گا اور جو ہمیں اس بانڈیج سے نجات دلائے گا, تو وہ لوگ وہ یہی سمجھتے تھے, لیکن یہ موسیٰ علیہ السلام خود نہیں سمجھتے تھے. یہ اسرائیلیات کی بات کر رہا ہوں, قرآن میں اس کا ذکر تو نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جیسے میں نے عرض کیا کہ شاید مناسب نہیں سمجھا اس بات کو, تو اس کے اوپر کھل کے بات کریں. پھر یہ چلے گئے مدین, وہاں پہ جا کے پھر وہ وہاں کیونکہ قطبی کو قتل کر دیا اور پھر خوف سے چلے گئے, اور وہاں سے جب یہ واپس آئے ہیں تو ان کو نبوت ملی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. پھر جی تو یہ اور اس کے بعد تو ہم نے کافی سیر حاصل بات کی. ابھی سسٹر بات کر رہی تھی سامری کی کہ آج کے سامری, تو آج کتنے سامری ہیں, کتنے سامری ہیں جو ہم کو گمراہ کر رہے ہیں. پھر ہم نے ایک بات اور ذکر کیا تھا کہ لوگ برائیوں میں پڑتے ہیں, پر سوال یہ ہے کہ جب آدمی برائی میں پڑتا ہے اور برائی کو برائی سمجھتا ہی نہ ہو تو پھر وہ اس کے سنبھلنے کے چانس بہت کم ہوتے ہیں. موسیٰ علیہ کی قوم کا خوش قسمت وہ اس لیے تھے کہ وہ برائی میں پڑے تو وہاں ایک نبی موجود تھا, اس نے ان کو اس میں سے نکالا, چاہے اس میں سے کچھ لوگ قتل ہوئے اور انہوں نے اس کا کفارہ ادا کیا, لیکن پھر وہ راہ راست پر آ گئے. لیکن آج تو کوئی نبی نہیں ہے, آج تو جو چیز ہمارے پاس موجود ہے وہ قرآن اور سنت موجود ہے, اور یہی ہدایت کی آخری چیز ہے جس کے ذریعے ہم واپس ٹریک پہ آ سکتے ہیں. اگر اسی کو چھوڑ دیا تو پھر اس کے بعد وقت کے سامری اور وقت کے فرعون جو ہیں وہ آپ کو پھر کہیں کا نہیں چھوڑیں گے, کیونکہ وہ جب آپ کو بتائیں گے, جیسے اللہ تعالیٰ بھی کہتا نا کہ شیطان کہتا ہے نا کہ وہ زین اعمال کو, کہ ان کے اعمال کو بڑا خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے. تو آج آپ دیکھ لیجئے جتنی بھی گمراہی ہے بدعت کے نام پہ ہو چاہے جس نام پہ بھی ہو, اور کتنے آج انہوں نے تو بچڑا بنا لیا, آج کتنے بچڑے ہیں جن کے اوپر آج چادریں چڑھ رہی ہیں, لیکن اس کو وہ برا نہیں سمجھتے. یہ سوال یہ ہے کہ وقت کا نبی تو موجود نہیں ہے اس وقت, لیکن اس کی ہدایت موجود ہے. اس ہدایت کی طرف لوگوں کو کیسے لانا ہے, کیسے آئیں گے, کیسے وہ یہ سمجھیں گے کہ جو ہم کر رہے ہیں یہ غلط ہے, یہ ایک بڑا اہم سوال ہے. اور ظاہر ہے مجھ میں اور آپ میں شاید اتنی طاقت نہیں ہے, اور ہمارا سرکل بہت چھوٹا ہے جہاں تک ہم اس کو پہنچا سکتے ہیں, لیکن اس کی ضرورت یہ ہے, یہ بہت بڑے لیول پہ اور بہت بڑے اسکیل پہ لوگوں تک یہ بات پہنچے. یہ میرا خیال ہے ہمارے سارے ساتھی جو ہیں پہ بہت ساری چیزوں پہ غور کر کے اگلی دفعہ اپنے خیالات کا اظہار کر سکتے ہیں. شکریہ بہت بہت سننے کا. جزاک اللہ خیر جاوید بھائی. میں بریفلی ایڈ کر سکتا ہوں کہ ایک تو اللہ تعالیٰ کا اپنا گرینڈ پلان موجود ہے, ہمیں اپنی انفرادی کوشش برقرار رکھنی چاہیے,
تو جب وقت آئے گا تو اللہ تعالیٰ ان سب کوششوں کو ملا دے گا. ہی نوز بیٹر. ہم اپنے کیے کے تو ضرور اس کا حساب ہم سے لیا جائے گا. تو لیٹس کنٹینیو ود دیٹ. تو ابھی ہاتھ کھڑا ہوا تھا میاں صاحب کا, شاید تھک کر انہوں نے ہاتھ نیچے کر دیا. سنی میاں صاحب آپ کا کامنٹ تھا کوئی؟ نہیں, ہم نے اپنی فہم کے مطابق کافی چیزیں جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کی ہے. فرعون کا ذکر آیا, حضرت موسیٰ کا ذکر آیا, سامری آئے, وہ سارے جادوگر بھی آئے. تو آج کے دور میں ہمارے پاس کوئی عصا بھی اویلیبل ہے؟ ایکچولی عصا ہے, اس کا ذکر یہاں پہ ہے قرآن میں. وہ اس طرح ہے کہ پرانی قوموں کے بارے میں بتا دیا آپ کو کہ ان کے ساتھ کیا ہوا اور ان کا اینڈ بھی بتا دیا, اور آپ کو کہا کہ آپ کے ساتھ ایسا اینڈ نہیں ہوگا. ایک طرح سے ہمیں مہلت مل گئی ہے کہ رائٹ ٹل دی اینڈ وی آر ایبل ٹو, آپ کہہ سکتے ہیں آپ کا قرآن وہ عصا ہے جو آپ کو بچا لے گا. آئی تھنک سسٹر انیس فاطمہ ہیز اے بیٹر آنسر. ان کا ہاتھ فٹافٹ ریز ہوا ہے. جی سسٹر انیس. سر میں سوچ رہی تھی, اس کو میں نے ریلیٹ کیا تھا ایکچولی ایسا کہ اس کو, کہ ایسا دیکھنے میں ایک کتنی معمولی سی چیز ہے, لیکن جب اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو چنا تو اس ایسا میں جو کوالٹی آئی اور اس سے انہوں نے وہ سب کچھ کر لیا جو کہ ان کو, مطلب ان کو بیسٹو کیا گیا تھا کہ آپ نے یہ کرنا ہے, جو ان کو رسپانسبلٹی دی گئی تھی, وہ انہوں نے اس ایسا میں اتنی طاقت آ گئی کہ انہوں نے اس سے جو ہے وہ سارے کام کر لیے جو ان کو دیے گئے تھے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہماری حضرت موسیٰ علیہ السلام نو کہ ان کا عصا جو ہے یہ کرے گا. تو ہمیں ابھی جتنی بھی چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں ہم وہ ساری کی ساری عصا بن سکتی ہیں. اٹس اونلی اے میٹر آف ٹیکنگ فرسٹ اسٹیپ ٹوورڈز ڈوئنگ سم تھنگ جو کہ اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں. تو ہر وہ چیز, سر آپ نے غزوہ بدر کے بعد جو کامنٹ تھا اللہ تعالیٰ کا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ تلواریں جو تم چلا رہے تھے وہ تم نہیں چلا رہے تھے, وہ ہم چلا رہے تھے. تو وہ تلواریں تو تلواریں ہی تھی نا, لیکن وہ جو وار تھے وہ تلواروں کے وار تو نہیں تھے, وہ تو اللہ کے وار تھے. تو ہم بھی اگر ابھی ہم شروع ہو جائیں تو ہمارے پاس یہ قلم ہمارا عصا بن سکتا ہے, ہماری زبان ہمارا عصا بن سکتا ہے, ہماری کوئی بھی چیز جو ہمیں اللہ نے دی ہوئی, ہماری صحت, ہمارا نالج, ہمارے کانٹیکٹس, ہمارا سرکل, سب کچھ ہمارا عصا بن سکتا ہے. مجھے تو یہ لگا سر. آئی اگری وتھ یو. نوٹ کریں آپ نے ایک بڑی خاص بات کی, موسیٰ علیہ السلام کو اس کی طاقت کا پتہ نہیں تھا. وہ اللہ تعالیٰ ہی بتاتے تھے ابھی اس کو پھینکو, ابھی اس کے ساتھ یہ کرو, نہیں تو انہوں نے کبھی خود استعمال کیا ایسا اپنی مرضی سے کہ چلو میں اس کے ذریعے کچھ کام کر لیتا ہوں. سو وہ توکل ان کا اللہ پہ تھا. اللہ پروڈیوسڈ اے مینس. اس زمانے میں ایسے مینس ہوا کرتے تھے. آج کل اگر ایسے مینس آ گئے تو پھر اس کے ساتھ ایک بہت بڑا جو ڈاؤن سائڈ ہے کہ پھر عذاب بھی ساتھ آ جاتا نہ ماننے کا. تو میرا یہ خیال ہے کہ حکمت میاں صاحب یہ ہے کہ اس طرح کا آسا ہمارے پاس اس لیے نہیں ہے کہ اس طرح کا آسا ہوتا اور ہم اس کی نافرمانی کرتے اللہ کی تو شاید فوری عذاب آ جاتا. تو یہ ہمارے لیے مہلت ہے کہ ہمیں دی گئی ہے کہ اور ہمیں سوچ اور فہم دی گئی ہے. آئی تھنک وی شوڈ, کوشچنس تو بہت سے رائز ہوتے ہیں. میرا ایک کوشچن ذہن میں آ رہا تھا کہ مجھے بتائیں موسیٰ علیہ السلام بھاگے کیوں قبطی کو مار کے؟ وہ تو بھائی فرعون کے گھر میں اگر رہتے تھے, محل میں رہتے تھے, تو فرعون اس کو ان کو بخش سکتا تھا. سم تھنگ واز گوئنگ آن بیفور دیٹ اپیرنٹلی. موسیٰ علیہ السلام کچھ نہ کچھ تو کر رہے تھے کہ جو کوٹیئرس تھے فرعون کے, وہ کیوں ان کے خلاف تھے, کیوں ان کو قتل کر دینا چاہتے تھے؟ کسی کے پاس اس کا کوئی ہے میاں صاحب آپ کے خیال میں کوئی آبجیکٹ پرپس؟ جی سر ڈاکٹر فوزیہ. جی سر, وہ جس وقت انہوں نے قبطی کو مارا تھا اس وقت وہ فرعون کا محل چھوڑ چکے تھے اور یہ بنی اسرائیلیوں میں واپس آ چکے تھے. اور قبطی کا مطلب ہے, اور پھر ان کو ظاہری بات ہے دو سزا کے خوف سے ہی پھر بھاگے تھے. پہلے قبطی کو مارا اس کی خاطر انہوں نے مکہ مارا, دوسرے دن پھر یہی پرابلم ہوئی تو پھر اسی قبطی نے کہا کہ تم نے تو کل بھی بندہ مار دیا ہے تو تم اب مجھے مار دو گے. کچھ اس نے اسی بندے نے شور مچایا جس کی خاطر انہوں نے, بنی اسرائیلی تھا وہ بندہ جس کو انصاف دینے کے لیے انہوں نے قبطی کو مکہ مارا تو وہ فوت ہو گیا تھا. تو وہ پھر جو ہے یہ خبر پھر لیک ہو گئی نا, فرعون تک پہنچ گئی. تو موسیٰ علیہ السلام کے کو فرعون کے دربار میں ہی ایک جو بندہ تھا
موسیٰ علیہ السلام کا جاننے والا یہ تو سب لکھا ہوا ہے سر میرا مطلب یہ تھا کہ ہمیں وی ڈونٹ نو واٹ ہیپن ان بٹوین کیا ہوا جی سسٹر فریہ آپ کا تفسیر سے آپ نے چیک کیا جنرلی کو سر میں نے یہ پڑھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ انہوں نے تبلیغ کرنا شروع کر دی تھی اپنے طور پر اور وہ ایک طرح سے کھٹکنا شروع ہو گئے تھے فرعون اور اس کے درباریوں کی نظر میں اور ان کو ایک جو کہتے ہیں کہ پیچھے مڑ کے سوچیں تو ان کو وہ جو شک تھا وہ پیدا ہو گیا تھا اور وہ اس کا یقین ہونے لگتا تھا کہ یہ وہ جو بچہ تھا یہ اس سال میں ہم نے اس کو اٹھایا تھا جس سال میں بچوں کو قتل کرنا تھا اور ان کے کچھ کہا جاتا ہے کہ ان کی مطلب پرسنالٹی سے یا رنگت سے یا کسی بھی چیز سے لگتا بھی تھا کہ یہ بنی اسرائیل کے اس میں سے ہے اور پھر ان کو چونکہ بتایا گیا تھا نا نجومیوں کی طرف سے کہ ایک ہوگا کہ جو تمہارا تختہ الٹے گا یا جو کچھ بھی ہے تو وہ ایک طرح کا ان کی وہ چیز تھی جس کے لیے بھی انہوں نے پھر وہ جو ایک آدمی نے آ کے رپورٹ کر دی تھی کہ تمہارے بارے میں پلان بن رہا ہے کہ تمہیں اب پکڑ لیا جائے اور روک دیا جائے نا اس مشن سے تم سسپیکٹ کر رہے ہیں تم کے اوپر نا تمہارے اوپر تو وہ بھی ایک ریزن تھی ان کے وہاں سے جانے کی غائب ہونے کی کیونکہ ظاہر ہے کہ وہی بات ہے کہ ایک بڑا مشن آگے تھا اور تقدیر میں وہ تھا اور وہ اب کیا سوچ کے وہاں سے گئے اور کیا یوں اس پہ بھی سوال ہوتا ہے ویسے کہ قتل خطا تھا تو وہ مطلب انہوں نے کیوں نہیں پھر اس کو فیس کیا کورٹ کو یا کچھ بھی تو وہ کیوں چلے گئے لیکن اس میں بھی کافی نکات آ جاتے ہیں تو بہرحال ایک تو ان کی فطرت ایسی تھی موسیٰ علیہ السلام کی راست فطرت تھی وہ ہر غلط کام کو غلط سمجھتے تھے وہ اپنے آپ کو مجرم تصور کر رہے تھے اگرچہ ان کو پتا تھا کہ انہوں نے جان بوجھ کر نہیں کیا بٹ ہی نیو ہیڈ کمیٹڈ سم تھنگ اور یہ احسانات میں سے لیکن اینی وے دیر آر لاٹ آف تھنگس دیٹ وی ڈونٹ نو لیکن ایک بات تو کلیئرٹی سے ہے کہ وی لرن کہ موسیٰ علیہ السلام ہیڈ ٹو گو تھرو اے ویری رف پیریڈ امیجن کریں اس میں تو نہیں ہے سورہ میں آئی تھنک سورہ قصص میں جو ان کا مدین کا سفر ہے دیٹ بائی اٹ سیلف از کلاسک اور وہ دعا جو اس میں ہے وہ بھی کلاسک ہے اس کے بارے میں ہم بات کریں گے وین وی گیٹ دیئر تو آج میرا خیال ہے ہم اسی پہ نا موسیٰ علیہ السلام پہ کے قصے پہ جو ہے نا کمپلیٹ کرتے ہیں تو اینی لاسٹ منٹ کامنٹس فرام اینی باڈی تو نیکسٹ ویک ہم بات کریں گے اگلی اسٹوری جی سسٹر انیس فاطمی جی سر لاسٹ منٹ میں اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہ رہی ہوں بتائیے میں نے پورے طہا پڑھی پہلے آیا با آیا آیا ٹو آیا اس کو میں نے سمجھا تو مجھے جو مین ٹاپکس جو فوکس تھا آیا کا وہ وہی تھا جو مکی سورہ کا ہے کہ توحید کے اوپر مطلب کہ اس کی اہمیت کو بتانا رسالت اور آخرہ ان سب جو ہمارے بیسک عقائد ہیں بنیادی عقائد ہیں ان کے اوپر فوکس ہے جو ساری جو چیزیں نریٹ کی ہوئی ہیں وہ اسی کے گرد گھومتی ہیں بٹ دین آئے میں نے اس کو ریسائٹ کیا پورا ایز اے اسٹوری کی طرح تو مجھے ایک دم سے اسٹرائک ہوا کہ یہ اتنی خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ کا گرینڈ پلان بتا رہی ہے کہ مطلب آگے پیچھے ہے کچھ لیکن اگر ان کی سیکوینس کو تھوڑا سا آگے پیچھے کیا جائے تو مطلب اللہ تعالیٰ کا پوری کائنات کو بنانا آسمان اور زمین کو بنانا اس میں تمام اسباب انسان کی زندگی کے جینے کے رکھنا پھر پہلے جو مخلوقات تھیں وہ تھیں انسان کو کریٹ کرنا اللہ تعالیٰ کی پرفیکشن اللہ تعالیٰ کی کریشن کی پرفیکشن ہے انسان اور اس میں اچھائی اور برائی کو رکھنا پھر اس کو ایڈریس کیا کہ اور لگ رہا ہے تھرو آؤٹ دا سورہ کہ مسلسل ایک حق اور باطل کی جنگ چل رہی ہے کچھ ایک حق ہے اور ایک باطل ہے جو حق پہ کھڑے ہیں وہ ان کو ہم کہیں گے وہ دے آر گڈ پیپل اور جو باطل پہ ہیں وہ ایول ہیں حق پہ جو کھڑے ہوئے اچھے لوگ ہیں جن کو ہم احسنوں مطلب کہیں گے کہ وہ لوگ ہیں ان کی ہائیسٹ جو ہے لیول وہ ہے پروفٹ ہوڈ جو پروفٹس تھے وہ اس کی حق کی ہائیسٹ گڈ مطلب اچھائی کی ہائیسٹ پیک پہ تھے پیک پہ رہے اور جو لوئسٹ پہ ہیں اس وہ بھی اسی میں ذکر ہے کہ فرعون ٹائپ لوگ فرعون کے کوٹیئر وہ سارے کے سارے جو ضد میں تھے حق کے اگینسٹ تھے وہ لوئسٹ آف ایول ہیں اور پھر ان دونوں کے گروپ کی آپس میں چل رہی ہے جنگ تھرو آؤٹ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سلیکٹ کیا فرعون کے پاس جائے وہاں پہ جا کے وہاں پہ کیا ہے کنفرنٹیشن ہے جنگ چل رہی ہے چاہے الفاظ کی چاہے جس بھی چیز کی پھر اس کے بعد جب حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پہ بھیجا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بعدکم لبعدن عدو وہ بھی دو گروپس کا ذکر ہے مجھے لگتا ہے کہ تم میں سے ایک حق پہ ہوگا ایک باطل پہ ہوگا دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہوگے تو یہ مجھے اور اس میں اور فیلنگس کا سر جس طرح ذکر کیا ہے صرف فیئر نہیں ہے
اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا فیئر کا بات بات ذکر ہے, اس کو ایڈریس کیا, حق پہ چلنے کے لیے فیئر کو کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے مطلب اگنور نہیں کیا, اس کو مینشن کیا, ہوپ کو مینشن کیا. پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام کی خواہش, مطلب اس میں خواہشات کا ذکر ہے, ڈیزائرز کا. پھر اس میں انسان کے بھولنے کا ذکر ہے, انسان کی کمزوری کا ذکر ہے, حضرت آدم علیہ السلام کو انہوں نے کمزور پایا. پھر کہتے ہیں کہ غصہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کہ جو چیز ان کی خواہش کے ان کے مطابق نہیں, اس پہ انہوں نے غصہ دکھایا کہ داڑھی سے پکڑا, بالوں سے پکڑا اپنے بھائی کو. پھر فرعون کی ایروگنس ہے, غرور اور تکبر, اور اس تکبر اور نفرت میں کہ اس کے حکم کے بغیر کیسے کسی نے ایسا کر دیا, اس پہ یہ چیز. پھر اس کے بعد دنیا کی محبت فرعون کو دکھائی کہ دنیا کی محبت تھی اس کی, کہ وہ نہیں مان رہا تھا نا سر, اس کی پوزیشن تھریٹن ہو رہی تھی, ہی واز آن دا ٹاپ آف ایجپٹ, شاید دنیا کے ٹاپ پہ تھا وہ, تو وہ مان لیتا تو وہ تو حضرت موسیٰ کے نیچے آ جاتا, وہ کیسے اپنی پوزیشن اپنی کرسی چھوڑتا, آج بھی تو کرسی کی جنگ ہے. اس نے کرسی کی وجہ سے جب اس کو موت نظر آئی تو کرسی تو کیا سب کچھ جا رہا تھا, تب اس نے کہا کہ میں ایمان لے آیا, تب اس کے لیے آسان تھا یہ کہہ دینا. تو اتنی خوبصورتی سے اس میں یہ چیزیں ایڈریس ہوئی بھی ہیں, اور اتنا, اور پھر آخرت کا ذکر کہ ایسے لوگ جو حق پہ کھڑے ہیں وہ کہاں ہوں گے, اور جو باطل پہ ہیں ان کا کیا انجام ہوگا. یہ پوری کی پوری سورہ جب آپ ایسے اوپر سے پڑھتے ہیں نا, تو ایک کمپلیٹ پکچر آتی ہے انسان کی, اللہ تعالیٰ کے گرینڈ پلان کی. مجھے اتنی پیاری لگی بات کہ میں نے کہا میں یہ ضرور شیئر کروں گی. سسٹر یہ ہے جب پوری سورہ کو پڑھا جائے اس انداز سے, اور ہر سورہ میں آپ کو یہ فیلنگ نظر آئے گی انشاءاللہ. And thank you so much sir, جزاک اللہ خیر for letting us read it, study it the way we did this time. الحمدللہ, جزاک اللہ خیر کثیرہ. جزاک اللہ خیر. جی سسٹر فائزہ. جی سر, وہ حق اور باطل کی بار بار بات ہو رہی تھی نا, کہ پورے سورت میں مین چیز تو یہ ہے. تو سر ایک مسنون دعا بھی آتی ہے نا اس میں, کہ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. ہمیں حق کو حق کر کے دکھائیں اور اس سے چلنے کی توفیق دیں, باطل کو برا ہی دکھائیں اور اس سے بچنے کی توفیق. بالکل, یہ ہماری کیو سی 2 میں ہے آئی تھنک. بہت اچھی دعا ہے, ماشاءاللہ. تھینک یو سسٹر فائز. جی سسٹر سیما. کہ وہ جو ہم اپنے کیوسیز کے کورس میں ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم صاحب ہمیں سکھاتے ہیں نا, کہ آپ اللہ کے اس انتخاب کو نظر انداز نہ ہونے دیجئے کہ آپ کو اللہ نے چنا ہے. ہم کہاں اس قابل تھے کہ ہم اس طرح سے قرآن کو سمجھتے. اللہ تعالیٰ نے تو سرٹنلی کوائٹ اے جرنی سنس کیو سی 1, الحمدللہ الحمدللہ. تو ہم کہاں سے کہاں تک اللہ کی, اللہ نے چنا وہ اتنے سارے لوگوں میں سے, امت محمدیہ میں بھی بہت سارے لوگ ہیں, لیکن کتنے لوگ قرآن کو اس طرح اسٹڈی کرتے ہیں. تو الحمدللہ, پھر ہمیں اس میں سے چیز کیا مل رہی ہے کہ ہم کہاں, ہمیں اب ہمیں کرنا کیا ہے. پستے میں لما یو ہوا کہ جو تمہیں وحی کی جا رہی ہے بس اس کو غور سے سن لو اور اس پہ عمل کر لو, اللہ نے تو چن لیا ہے. تو یہ مجھے جزاک اللہ خیرہ سسٹر اینڈ ایوری باڈی ایلس ہو پارٹیسپیٹڈ. امید ہے یہ ہماری زندگی میں بھی اس سے تبدیلی آئے گی. ڈاکٹر فوزی, آپ کا لاسٹ کامنٹ بتائیے بیفور وی اینڈ. جی سر, میں تو اس وقت موجودہ صورتحال پہ ایک بات کرنا چاہ رہی تھی کہ ابھی ریسنٹلی جو کرکٹ کا ہمارا T20 کا فائنل ہوا ہے, تو اس کے میچ سے پہلے کیپٹن نے, بابر اعظم نے گفتگو کی کہ ہم اللہ کی مطلب رضا سے پہنچے ہیں سیمی فائنل, اور وہ جیتا ہے ہم نے, اور آگے بھی ہماری کوشش ہوگی, اور جو اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوگی کامیابی دینا یا نہ دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو یہ بات انہوں نے کی تو اس پہ بہت زیادہ شور مچا. سب سے پہلے تو یہ انڈیا نے بہت شور مچایا کہ مذہب کو لے آئے, کرکٹ میں مذہب کو لے آئے, یہ کیا بات ہے, اللہ آ گیا. تو اس کے بعد جو میچ ہوا, خیر چلو وہ ہار گیا پاکستان, تو اس کے بعد رپورٹ آئی ہے انگلینڈ کی طرف سے, انہوں نے کہا کہ بابر اعظم نے جو کانفرنس کی تھی تو اس کا یہ جواب ہے کہ اللہ مطلب ہے میچ, استغفر اللہ, جتواتا یا کامیابی اللہ نہیں دیتا بلکہ گریٹ اسکل اینڈ اسٹرینتھ
یہ تین لفظ انہوں نے یوز کیے کہ اس سے میچ جیتا جاتا ہے. تو بس میں صرف یہی بتانا چاہ رہی تھی. بات یہ کامیابی, کامیابی کی ڈیفینیشن تھوڑی ساری ڈیفرنٹ ہے ڈیفرنٹ لوگوں کے دماغ میں. سو لیٹس کلیریفائی ہمارا ڈیفینیشن آف سکسیس کیا ہے. از اٹ وننگ اے کرکٹ میچ؟ I think that suffices. نہیں سر, وننگ کی بات نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ پہ ایمان کی میں بات کر رہی ہوں. کہ یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو اللہ پہ تو ایمان رکھتے ہیں لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نہیں رکھتے. تو میں صرف ایمان کی بات کر رہی ہوں کہ اس وقت کہاں ہے. فرعونوں کو پہچاننا بہت ضروری ہے ہمارے لیے اور یہ ہمارے گرد ہیں. جی چلے, لیٹس آج کا سیشن ہم کلوز کرتے ہیں. جزاک اللہ خیر فار کنٹریبیوٹنگ. اور ان سب کے لیے دعا کیجئے جو بیمار ہیں, ان سب کے لیے جو نیکسٹ ٹائم آدم علیہ السلام کا قصہ ہوگا. میری ایک ریکویسٹ ہے, آپ اس کو اگری کریں یا نہ کریں, پلیز ریڈ یا لیکچر سنیں غامدی صاحب کا بھی اپون دی انٹرپریٹیشن آف دی آیات, اسپیشلی ان سورہ طہٰ آن آدم علیہ السلام اور ابلیس کا قصہ. ٹو گیٹ جی سسٹر فریہ. جی میں نے سنا ہے سر, لیکن وہ آپ نے ماشاء اللہ کہہ دیا. ان کا نام لیتے ہوئے بھی بہت ڈر لگتا ہے, ڈر لگتا ہے. اس لیے میں نے کہا جی وہ اوپن مائنڈ کے ساتھ, اوپن ہارٹ کے ساتھ لینا پڑتی ہے ہر چیز. ہاں تو کرنا چاہیے نا, ہماری اسٹڈی میں وی شوڈ انکلوڈ ایوری باڈی ہو از کمنٹنگ آن دا قرآن ان وٹ ایور وے. اور اس کو یعنی ہمارے ایمان کمزور نہیں ہونا چاہیے اس سے, رائٹ سسٹر؟ تو اس سے بہتر ڈسکشن ہوگا نیکسٹ ویک کے لیے. مے بی سم آف دی آنسرز ول بی کلیریفائڈ. تو انٹل نیکسٹ ویک, جزاک اللہ خیر, تھینک یو سو مچ فار پارٹیسپیشن. کیو سی سیون ہماری سرٹنلی ایک پریمیئر کلاس ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب میں ایک دوسرے کے لیے محبت ڈالے اور اتفاق رکھے, اور ہم سے کوئی ایسا کام لے لے جو اس کو پسند آ جائے. سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.